अस्सलाम वालेकुम। एक मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। बारिश की ख्वाहिश, अज कलम नईमा नाज। तो फिर सुन लीजिए। घटाएं तो सुबह से उमड़ उमड़ आ रही थी। बादल जाने किस धुन में थे। दोपहर के वक्त बरसना शुरू हुए, मगर फिर ऐसे झूम के बरसे कि अगली पिछली सारी कसर पूरी कर दी। हर तरफ जल थल। पानी मिली कीचड़ या कीचड़ मिला पानी, मगर ज़मीन पर देखने की क्या ज़रूरत थी। देखने के काबिल तो दरख्त, झाड़ियाँ, पौधे और फूल थे जो बारिश में धुल धुला के यूं चमक रहे थे जैसे ज़मुर्रत के नगीने। आसमान की फिरोजी चादर उजाल के फितरत फैला दी थी। मियाँ सादत मौका निकल चलें। साहबजादा सादत अली खान ने खुद को मुखातिब करते छतरी सर से हटाकर बंद की और असबाब के साथ टिका दी। बारिश बंद हो चुकी थी। हल्की हल्की फुहार कभी कभी बरस जाती, कभी रुक जाती। यह आंख मचोली अब कई रोज़ तक चलनी थी। बुजुर्गों का अकीदा था कि जुमेरात के रोज़ की महावट अगली जुमेरात तक रहती थी। पूरे हफ्ते बादल बरसते और आज जुमेरात थी। सादत अली खान बुजुर्गों के अकायद के कुछ ऐसे कायल न थे, मगर बरसात के मामले में यही सोचते थे कि खुदा करे बारिश जो बरसे तो हफ्ता भर ही बरसे। दिल में तरंग और खुशी का सबब कुछ तो हो, रिमझिम का समा ही सही। दोपहर से अब तक कई घंटों से वो रेलवे स्टेशन के वेटिंग रूम में अपना असबाब रखते सनसनाहट मूसलाधार मी से लुत्फानंदोज हो रहे थे। स्टेशन पर खांचे वालों से आलू, छोले, पकौड़े, कचौरियाँ, मिठाई खरीद कर खा चुके थे। पेट भरा हो, कदमों तले फर्श और सर पर छत हो तो बरसात का नज़ारा हसीन ही लगता है। एक खुनक शाम, भीगी हुई सड़क कर और इस पर सफ़र करना। इतराब धुले धुलाए शफाफ दरख्त, झूमती हुई शाखें, सरसराते पत्ते, मुस्कुराते फूल। जिंदगी को और क्या चाहिए? नहीं चाहिए तो बहुत कुछ। कोई गुलरुख, गुले महताब की मुस्कुराहट, उजली चांदनी सा सरापा, पुरजोश गहरे दरियाओं से रफाकत और मोहब्बत। सादत अली खान ने खुद ही पहले ख्याल की नफ़ी की और मुस्कुराहट बेख्तियारी थी। मुस्कुराते मुस्कुराते असबाब पर निगाह पड़ी। लम्हे भर के लिए कलक जागा। तार देते देते पहले से तो अच्छा था। इस वक्त सवारी करके जाने की फिक्र ना होती। पहले वहाँ से सवारी आ गई होती और अब तक यकीनन हम खान साहब की कोठी पर पहुंच भी गए होते। बड़े ठस्से के साथ वहां वारिद होते और पुरतपाक इस्तकबाल के मुस्तहिक ठहरते। मगर क्या किया जाए, इस मुहिम जो तबीयत बेचैन मिजाज का कि पहले से तयशुदा मामलात भाते नहीं। आंखों को वही अच्छा लगता है जो अचानक सामने आ जाए, और दिल को भी गैर मुतवक्के हालात और मामलात पसंद है जो इसे बेतरह धड़का दें। सवारी मिल गई, साजो सामान लाद कर पता बताया और चल पड़े। रास्ते में सड़कें, बाजार, मकानात, मैदान ही नहीं, बागात भी आ रहे थे जहाँ के घने दरख्तों पर परिंदों के आशियाने भी थे और बसेरे भी। पपीहे की बीहू पीहू बड़ी दिल गुदास थी। किसी बिछड़ने वाले की जुदाई का दर्द इस आवाज़ में समोया था। हाय रे पपीहे, तेरा कौन जुदा हो गया? कहाँ से आए हैं मियाँ? नौजवान बातूनी था। कुछ इसकी मजबूरी के लंबा सफ़र बिना बात किए कटता नहीं था। मुरादाबाद से, खान साहब के रिश्तेदार हैं, अब्बा जान के दोस्त हैं। ऐसे सादत जो सगे भाई से ही बढ़कर होते हैं। सादत अली खान ने इर्द गिर्द के नज़ारे देखते हुए संभाल जवाब दिया, पहली बार आए हैं? जी हाँ। फिर तो बार बार आएंगे। ये शहर मीठा और सुरीला राग है, एक बार दिल में बस गया तो हर बार सुनने को जी चाहेगा। सादत अली खान मुस्कुराकर सुनते रहे और इस नए शहर की फ़ज़ाएं देखते रहे जहाँ के बादल, ज़मीन, आसमान, दरख्त, परिंदे, हवा, बारिश सब वैसे ही थे जहाँ से वो आए थे। यहाँ भी बरसात के बाद ठहरे हुए पानी में मेंढक टर्रा रहे थे। दरख्तों पर चरिंद परिंद चहचहा रहे थे। गीली मिट्टी से उठने वाली सूंधी सूंधी खुशबू बहुत मानूस थी, वैसी मस्त कर देने वाली। गुजरते हुए कहीं कहीं कटी हुई घास की और भूसे की महक भी अजनबी न थी। और इस घोड़े की हिनहिनाहट भी बिल्कुल जानी पहचानी सी है। लेकिन शायद ये नौजवान साहिब इसरार करें कि नहीं साहब, इस शहर के घोड़ों के हिनहिनाहट भी ज़रा अलग, ज़रा हट के है। कभी अपने ख्यालात में गुम, कभी नौजवान के सवालों के जवाबात देते सफ़र कट रहा था। घटा भी आई ही थी कि लड़कियां बालियां बाउली दीवानी हो गईं। बादल जो बरसना शुरू हुए तो मस्तानी हो गईं। पाए बाग में सावन के झूले पहले ही पड़ चुके थे। धनक रंग की चुनरियां ओढ़े नौखेज जवानियां, नाजुक अंदाम हसीनाएं, घरदारी के झमेलों में बंधी गृहस्थनें और अपना ज़माना, अपना वक्त याद कर करके आहें भरती बड़ी बूढ़ियां सभी तरंग में थे। पवन के मस्त झोंके और छाजो बरसता पानी महज एक मौसम ही नहीं, एक पूरा त्यौहार था जिसे बड़े दिल के साथ, उमंगों के साथ, भरपूर तरीके के साथ मनाया जा रहा था।
तेल से भरी कढ़ाइयाँ चूल्हों पर चढ़ी थी। किस्म किस्म के नमकीन मीठे पकवान तैयार किए जा रहे थे। आम के घने दरख्त की मोटी डाल पर रस्सा बांधकर झूला बनाया था। दरख्त बहुत थे, झूले भी बेशुमार, झूलने वालियां भी कसीर तादाद। शादी का घर अपने मकीन बहुत, फिर मेहमान, लोगों का एक जम्मे गफीर जमा था। बाग में सावन मनाने और झूले झूलने वालों का हजूम था। पींग लेते हुए, पींग देते हुए धनक रंग आंचल लहरा रहे थे, जुबानें नगमे अलाप रही थी। अम्मा मोरे बाबा को भेजो रही कि सावन आया। नैया वो देखो बैर बहोटी। पींग लेते लेते महजबी एकदम ही चीखी, हाय अल्लाह, दिल दहला दिया तुमने। नायाब उर्फ नैया ने उसके अचानक चीखने पर अपने धड़ धड़ करते दिल पर हाथ रखा। मेरी मासूम सी चीख पर तुम्हारा दिल दहल गया। माँ जब ही झूले से नीचे उतर आई। सुर्ख मखमली बैर बहोटी को इसने उंगली से छुआ, फिर इसे उठाकर अपनी हथेली पर रख लिया। आय हाय तौबा माँ जबीन, हर कीड़े मकोड़े को हाथ पर रख लेती हो। नैया ने नाक सकोड़ी, उसकी नन्ही सी नाक और भी छोटी हो गई। हर एक को नहीं, सिर्फ इसे देखो कितनी हसीन है। माँ जबी की खूबसूरत आंखों में तहय्युर भी था और खराज तहसीन भी। बुआ दुरुस्त कहती हैं, तुम्हारे दिमाग की कोई चूल ढीली है। तुम्हारे तो बान अदवाइन सब कसे हुए हैं ना, मेरी फिक्र मत करो। माँ जबी ने तिरछी निगाहों से इसे घूरा। वो जो हमराज थी, सहेली थी, बहन, हमराज सभी कुछ थी। जितनी दोस्ती और बहनापा था वैसे ही झगड़ा भी होता था। बकौल बुआ, काना मुझे भाई ना काना बिन सहाय ना, कपड़े बदल लो माँ जबी, ठंड लग जाएगी। तुम तो वैसे ही बड़ी जल्दी बीमार हो जाती हो। नैया ने हमदर्दी जिताई। तीमारदार मौजूद हैं, बीमारी की किसे परवाह। बेनियाज माँ जबी ने बैर बहोटी वहीं छोड़ी और बरसती बूंदों में आंखें बंद करके खड़ी हो गई। हमारे आसरे पे ना रहना, तुम्हारे नखरे नहीं उठाएंगे। जो शानदार कड़वा है, दवा बेमजा है। नैया सर दबा दो, नैया हाथ दबा दो, बदन दबा दो। नायाब ने पेशगी खबरदार करते इसकी नकल उतारी। कुछ भी कह लो, तीमारदारी तो तुम ही करोगी। माँ जबी सहेली की बुड़बुड़ाहट पर महफूज होती लापरवाही से गोया हुई। कोई ना मिला नखरे उठाने वाला, फिर क्या करोगी। हम ब्याह ही नहीं करेंगे। माँ जबी ने आंखें खोल दी। बरसती बूंदें सर से पांव तक उसे शराबोर कर रही थी और उसकी बातों से नैया के पसीने छूट रहे थे। बड़ी बेशरम हो। ओह नखरेबाज। इस्तकबाल वैसे ही गर्म जोश और पुरतिपाक था जैसा कि इन्हें तवक्को थी। सादत अली इस हवेली के मकीनों और अपने मेज़बानों की मेहमान नवाजी अपने यहाँ कर चुके थे। इनके साथ शिकार खेल चुके थे। अजनबियत बिल्कुल नहीं थी, दोस्ती पुरखलूस तपाक था। क्यों मियाँ अकेले ही चले आए? भाई कहाँ हैं? और खान साहब की तबीयत मिजाज कैसे हैं? गुंजीली आवाज़, बारोब चेहरे और इससे भी बारोब मूँछों वाले राय बहादुर कमालुल्लाह ने पे दर पे मेहमान को सवालात की सांत पे रख लिया। भाई शादी के मौका पर ज़रूर आएंगे, आजकल मसरूफ़ हैं। अब्बा जान की तबीयत तो आपको मालूम ही है, नासाज है। तबीब ने तवील सफ़र से मना किया। सादत का अंदाज खासा मौतबाना था। तार भिजवा देते, आने से पहले स्टेशन पे लेने आ जाते तुम्हें। इनकी गुंजीली आवाज़ में एक और सवाल हुआ। यूँ आने में भी खासा लुत्फ़ आया चचा जान। वैसे हमारे खिदमतगार पीछे पीछे आ रहे होंगे। हम जब भी अकेले सफ़र करते हैं, घर वाले हमारे मुलाजमीन पीछे लगा देते हैं। हमारे खिदमतगार यहाँ बहुत, बस हुक्म करो या इशारा। कोई शिकायत हो तो बताने में तामिल न करना, ना ही कहने में दरेक। खाल खिंचवाकर भूसा भरवा देंगे। राय साहब की आवाज़ में हुकूमत का तकब्बुर, अमारत का तंतना बोल रहा था। जी बेहतर, सादत खान ने सर तस्लीम खम किया। शादी वो भी राय बहादुर की साहबजादी की। हवेली मेहमानों से ही नहीं भरी हुई थी। हुनरमंद कारीगर भी अपने अपने कामों में मसरूफ थे। एक वसी और रिज़्क़ राजी मर्दाना मकान इसके लिए वक्फ था। जहाँ जहेज का सामान तैयार हो रहा था, कहीं कलई तांबे के बर्तनों पर कलई कर रहा था। सुनार बैठे जेवरात तैयार कर रहे थे। कोई जेवरात में धागे डाल रहा था। रंग साज जहेज के खान कश्तियों में रंग कर रहे थे। चांदी के मुख्तलिफ ज़रूर पहले ही तैयार किए जा चुके थे। माँ जबी ने नैया को टहोका दिया, उठो चलो, तुम मरवाओगी हमें। अरे नहीं, इतनी मामूली सी बात पर मरने का खौफ, ये मामूली बात है। गोल कमरे में जाना और ज्योतिषी जी को हाथ दिखाना। बुआ को इल्म हो गया ना तो ऐसे हाथ दिखाएंगी तुम्हें कि दिन में तारे नजर आ जाएंगे, 14 तबक रोशन हो जाएंगे। नैया का चिड़िया सा दिल डरा सहमा हुआ सा था, मगर माँ जबी हमेशा की दलेर जिद्दी बात उस पर बस अड़ गई तो अड़ गई। कुछ नहीं होगा नैया, बोलो आप, चलिए तो। माँ जबी इसे ज़बरदस्ती घसीट कर ले गई। कई दालान, सहन, बरामदे, कमरे अबूर करके वो पहुंच गई। कमरा आलीशान था, सजावट उससे भी आली वकार।
वहाँ गालीचे बिछे हुए थे, मसनद लगी हुई थी, सफ़ेद बुर्राक चांदनियाँ, मखमल, कारचौबे, काम के गाँव तकिए। यहाँ तो कोई नहीं है। नैया आदत के मुताबिक घबरा गई। चुप करो, पहले देखने तो दो, ये कमरा तो किसी नवाबजादे शहजादे के लिए तैयार किया है। माँ जबी ने ताकचे में रखा इतर दान उठाया और फजा में छिड़क दिया। चारों ओर खुशबू महक उठी और ऐन उसी वक्त वो कमरे में दाखिल हुआ था। मौजू कद्दो कामत पे चिकनकारी का कुर्ता और पाजामा, चेहरे पर खुद एतमादी और आंखों में खुद शनासी, मगर इस लम्हे उनमें हैरानी भी थी और सामने दो लड़कियां, नहीं बल्कि परियां थी शायद। वो जो गुलाबी आंचल सर पे डाले घबराई घबराई सी थी, दूसरी जिसकी ओढ़नी धानी थी। नैन नक्श कातिल भी थे और मगरूर भी, और आंखें ऐसी कि अच्छा भला अपनी मंजिल को जाता मुसाफिर अपना रास्ता ही भूल जाए। सादत अली खान को छूता वो लम्हा गुजरा और वो फरामोश कर बैठे अपना रास्ता भी और अपना आप भी। आदाब जोतशी साहब, धानी आंचल वाली ने जरा झुक कर आदाब बजा लाई। उसके साथ खड़ी दूसरी लड़की का चेहरा और भी फक हो गया था। हमें इल्म हुआ कि आप भी आए हैं, हम अपना हाथ दिखाने आए हैं, बड़ी मुश्किल से आए हैं, अजराह करम। आप जल्दी से हमारे हाथ की लकीरें पढ़ के बताएं, इनमें क्या है। माँ जबी ने बोलते बोलते अपनी गुलाबी हथेली उसके सामने फैला दी। चेहरे पे इश्तियाक था। सादत अली खान के होंठों पर मुबहम सी मुस्कुराहट उभरी। क्या सुनना चाहेंगी, सच या फक्त अच्छा? जो भी है बता दे। वो बुजदिल ना थी, बहादुर हैं। आंखों में सत्ताइश उभरी। हम तो समझे थे कि आप कोई बड़े बूढ़े होंगे, सफ़ेद बालों सफ़ेद दाढ़ी वाले, जो एक बात करते हैं और 4 बार खांसते हैं। और माँ जबी, तुम पर लाजिम है क्या हर वक्त बोलना, हर किसी के सामने बोलना और लगातार बोलना। नैया ने कोहनी मारते सरजनिश की, गो क्या आवाज़ सरगोशी से बुलंद न थी, मगर सादत खान की समातों तक पहुँच ही गई। माँ जबी, इसमें बामुसम्मा, उन्होंने दिल ही दिल में दोहराया और निगाहें अपने सामने फैली, हथेली पे जमाई। इन लकीरों में हिम्मत है, जुर्रत है और मोहब्बत भी। सच है, हमारे अंदर हिम्मत और जुर्रत बहुत है। हमारे आसपास जितने लोग हैं सब हमसे मोहब्बत करते हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा बहादुरी मुश्किल में डाल देती है। ये तो हमारी बुआ भी कहती हैं। एक बार फिर ताइद में सर हिलाए। सादत को बहुत अच्छा लगा कि वो इसकी हर बात पर आमन्ना सद्दकना कह रही है। जो बहुत बहादुर होते हैं बहुत बेवकूफ़ भी होते हैं। नैया बिलाखिर बोल ही पड़ी, मेरी तारीफ़ें करने की ज़रूरत नहीं है, खामोश रहो। माँ जब भी थोड़ी थोड़ी देर बाद इसे चुप ही करवाती रहती थी और वो जोतशी साहब की तरह मुतवज्जा हुई। अनकरीब आपकी ज़िंदगी में एक तब्दीली आने वाली है। कैसी तब्दीली? कुछ अनोखी, कुछ दिलचस्प, कुछ खूबसूरत। क्या हम सफ़र करेंगे? अल्लाह करे ऐसा ही हो जाए। तड़प रहे मामू जान के यहाँ जाने के लिए, अभी तक कोई सबील नहीं बनी। बोलते बोलते माँ जबी का चेहरा थोड़ा उदास हो गया। सादत खान को उदासी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। सफ़र तो कई तरह के होते हैं। एक वो होता है जिसमें इंसान खुद एक जगह से दूसरी जगह जाता है, और एक सफ़र वो भी होता है जिसमें इसका दिल सफ़र करता है। बाहर से कुछ मर्दाना आवाज़ें आ रही थी, बोलने की, खांसने, खनकारने की। अब तो निकलो, कोई आ रहा है। नैया ने माँ जबी का बाजू दबोच लिया। सादत खान देखते ही रह गए। आन के आन में वो दरीचे में चढ़ी और कूदकर गायब हो गईं। अरे रे, उन्होंने आगे बढ़कर दरीचे में झांका जहां बाग के घने दरख्त बड़ी शान से सर उठाए खड़े थे। इन्हीं घने पेड़ों के बीच दोनों एकदम से निगाहों से ओझल हो गई थी। वसी और इस दालान सहन कमरे अबूर करके दोनों जहां पहुंची वहां रिफ़त आरा बैठी थी। इर्द गिर्द चंद खवातीन, रेशमी मलबूसात, सरों पे घुंघरू लगे दुपट्टों के आंचल, खुदा जाने आपस में क्या मिसकोट हो रही थी। कहाँ से आ रही हो नेक बीबियो? मुंह देखो कैसे लाल चुकंदर हो रहे हैं। सांस क्यों फूल रही है? रिफत भाभी ने सवालात की बौछार कर दी। बाग में आंख मचोली खेल रहे थे। माँ जबी ने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, अच्छा अब हम एक खुशखबरी सुनाएं। रिफत भाभी ने ड्रामाई अंदाज अख्तियार किया। बड़ी बुब्बू ने इजाज़त दे दी। अब्दुल करीम मामू से मुलाकात कर सकते हैं और हाथ भी दिखा सकते हैं। रिश्ते में बड़ी बुब्बू के भाई लगते हैं। हमारे तो मामू हुए ना। बड़ी बुब्बू के भाई, वो जो हाथों की लकीरें पढ़ते हैं। माँ जबी चौंक पड़ी। नैया की कैफियत भी उससे मुख्तलिफ ना थी। हाँ, बुढ़े फूस से हैं, मगर तजुर्बा एक उम्र का। हाय अल्लाह, नैया की सांसें रुकने लगी। वो कौन था? माँ जबी का तेज था जो रुकने का नाम नहीं ले रहा था। मिल जाए एक बार, मज़ा न चखाए तो माँ जबी नाम नहीं। उसने नैया के सामने अहद किया और वो मिल गया। माँ जबी को नहीं बल्कि नैया को। बाग में टहल लगाते फूल इकट्ठे करते वो एक दरख्त के पीछे से निकलकर सामने आया। हाय अल्लाह, नैया ने अपना मरगूब फिक्रा दोहराया और फूल इसके हाथों से नीचे गिर गए। डरिए मत, हम एक शरीफ इंसान हैं। आपसे एक अर्ज करनी थी।
سعادت علی خان کا ٹھہرا ہوا لہجہ بہت متاثر کن تھا، چہرے پہ وہی خود اعتمادی جو عموماً علی گڑھ سے فارغ التحصیل لڑکوں کا خاصہ تھی۔ سراپے سے وجاہت، نوابیت کے ساتھ شرافت بھی چھلک رہی تھی۔ آپ سے ایک التجا ہے، اس لیے یوں سامنا کرنا پڑا۔ نیا پریشان کھڑی تھی، دل تھا کہ پوری رفتار، بلکہ رفتار سے بھی زیادہ دھڑ دھڑ کیے جا رہا تھا۔ وہ جو مہجبی ہیں ان سے ملنے کے بعد ہم وہ نہیں رہے جو تھے۔ خدا را کسی طرح ان سے بات کروا دیجئے، ملاقات کروا دیجئے۔ نیا نے ایک ایک لفظ سنا اور سمجھا، منہ سے آواز پھر بھی نہیں نکلی، حلق سوکھ رہا تھا، زبان خشک اور اکھڑی ہوئی تھی۔ ہم نے آج تک کسی انسان کے آگے سر نہیں جھکایا مگر آپ کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں۔ وہ سچ مچ اپنی سد بد کھو بیٹھے تھے۔ نیا نے ہراسا ہو کر اس وجیح اور خوش پوش نوجوان کو دیکھا جو اس کے سامنے ہاتھ جوڑے کھڑا تھا، اور اسی وقت ایک خواہش نے اس کے دل میں جڑ پکڑی۔ یہ ہاتھ جو اس کے آگے جوڑے گئے ہیں، کاش اس کے لیے جڑے ہوتے۔ محبت کا سحر انسانوں میں ہوتا ہے، بادلوں میں یا کسی خاص لمحے میں، یا پھر دلوں میں ہوتا ہے۔ نیا نہیں جانتی تھی، ہاں مگر اسے علم ضرور ہو گیا تھا کہ اس طلسم نے اسے پتھر کا بنا دیا ہے۔ وہ اپنی جگہ سے ہل نہ سکی، اس لمحے کو قابو نہ کر سکی، دل میں جڑ پکڑتی اس تمنا کو نمو سے نہ روک پگی جو آنن فانن اسے بے بس کر رہی تھی۔ بڑی مشکل سے اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ مہجبین کی آواز سنائی دی جو اسے پکار رہی تھی، نیا، او نیا۔ اور نیا نے سعادت خان کا چہرہ دیکھا جو مسرت کی چاندنی سے جگمگا اٹھا تھا۔ صرف آواز سن کر، فقط آواز سے کوئی اتنا خوش ہو سکتا ہے؟ وہ حیران تھی۔ پھر مہجبی وہاں پہنچی۔ اب حیران ہونے کی باری اس کی تھی جب اس نے چنبیلی کی جھاڑ کے پیچھے کھڑی نیا کو دیکھا اور اس کے سامنے کھڑے سعادت علی خان کو۔ آپ مہجبی کی حیرانی برہمی میں بدل گئی۔ خاکسار! سعادت علی سینے پہ ہاتھ رکھ کر جھکے۔ خاکسار نہیں، دھوکے باز، فریب کار۔ مہجبی کے لہجے اور لفظوں کی تپش بڑھ گئی۔ ہم نے تو کوئی فریب نہیں دیا آپ کو، آپ نے خود ہی سمجھ لیا کہ ہم لکیریں پڑھتے ہیں اور ہتھیلی ہمارے سامنے پھیلا دی۔ آپ کی سمجھ اور عقل نے دھوکہ دیا۔ سعادت علی خان کی نشاندہی پر وہ اور بھی سیخ پا ہو گئی۔ بتا نہیں سکتے تھے کیا وہ نہیں ہے؟ آپ نے موقع ہی کہاں دیا تھا بولنے کا؟ میں گناہگار تو فقط صرف سن رہا تھا۔ اچھی طرح جانتی ہوں آپ جیسوں کو، مجھ جیسوں کو، مگر مجھے تو نہیں۔ سعادت علی خان نے دھیمے سے بولتے اس پر نگاہ ڈالی جو اس روپ میں حسین لگ رہی تھی۔ غصے سے تمتماتا، گلابی ہوتا چہرہ، کچھ برہم، کچھ ناراض سی کمل آنکھیں سعادت علی خان کی نگاہوں سے ٹکرائیں جن میں التجا تھی، معذرت تھی، التفات تھا۔ مہجبی کی کنول آنکھوں کی روشنی یکایک بڑھ گئی، چشم زد میں اس کی ساری برہمی ناراضی ہوا ہو گئی۔ اسے خود بھی سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا ہوا۔ اس کی آن میں اس کے چہرے کا رنگ بدلا اور شاید وہ خود بھی بدل گئی، وہ نہیں رہی جو تھی۔ چلو تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ مہجبی نے نیا کا ہاتھ پکڑا اور پلٹ گئی۔ سنیے، سعادت کی آواز میں بھی وہی التجا تھی جو اس کی آنکھوں میں اور چہرے پر رقم تھی۔ مہجبی کو محسوس ہوا کہ اگر اس نے پلٹ کر دیکھا تو پتھر کی ہو جائے گی۔ پھر بھی گردن موڑ کر اسے دیکھنے کی ادا بے اختیاری تھی اور اضطراری تھی۔ خفا ہو کر نہ جائیے، سعادت کی گزارش مختصر تھی، بس یہی تو ہوتا ہے، ایک نظر، یہ چھوٹی سی بات، یہ لمحے کی ملاقات عمر بھر کے لیے کافی ہو جاتی ہے۔ مہجبی کا خدشہ درست نکلا، بس اس نے مڑ کر دیکھا اور وہ طلسم اپنا فضو پھونک کر آگے بڑھ گیا، اور ایسا پھونک کر آگے بڑھا کہ وہ سنگی بت بن گئی۔ مہجبی چلی گئی، پھر بھی وہاں سے نہیں گئی، وہ وہیں کہیں تھی، اس پل میں مقید سعادت علی خان کے آس پاس، اور ان دونوں نے محسوس کر لیا تھا کہ وہ اسیر ہو گئے، پابند ہو گئے، قید ہو گئے ہیں۔ 4 دن بعد دلہن کو مائیوں بٹھانا تھا۔ کمرے میں مہجبی بیٹھی اپنے تربوزی رنگ کے دوپٹے میں گوکھرو ٹانک رہی تھی۔ کھچ سے باریک سوئی انگلی میں کھپ گئی۔ اف اللہ! مہجبی نے انگلی کی پور پہ لرزتی خون کی بوند کو دیکھا۔ اے مہجبی، ہاتھ تو ہٹاؤ، نیا دوپٹہ خراب ہو جائے گا۔ نیا نے لپک کر جلدی سے کپڑے کی ایک قطرہ نکالی اور مہجبی کی انگلی پر رکھ کر دبائی۔ سرخ قطرہ اس میں جذب ہو گیا۔ کام کرتی کم ہو، بگاڑتی زیادہ ہو، جب تک تمہیں دوپٹہ مکمل کرو گی اپنی انگلیاں چھلنی کر لو گی۔ لاؤ ادھر دو، ہم کر دیتے ہیں۔ وہ دوپٹہ اور سوئی باری باری اس کے ہاتھوں سے اپنے قبضے میں کیا۔ اچھا بھلا گوٹا لگاتے لگاتے دھیان بھٹک گیا اور سوئی دوپٹے کے بجائے انگلی میں گھس گئی۔ مہجبی کا انداز کھویا کھویا سا تھا۔ دھیان کہاں بھٹک گیا؟ نیا نے کھٹک کر سوال کیا۔ وہ تم سے کیا کہہ رہا تھا؟ مہجبی کے سوال میں نیا کے لیے جواب تھا۔ وہ کون؟ بنو نہیں زیادہ، ہمیں بناؤ مت۔ مہجبی نے گھورا۔ دیکھو مہجبی،
परवाने तो शमा पर बेशुमार आते हैं, दीवाना वार आते हैं। अब शमा का क्या काम उनके बारे में पूछगछ करे। शम्मा खुद जो जल रही है, जिस रास्ते जाना नहीं उसके कोस क्या गिने। नैया ने रसान से बोलते दुपट्टे पे गोटा लगाना शुरू किया। तुमने बताया नहीं कि वो क्या कह रहा था। महाजबी का इसरार नैया को हैरान ही नहीं परेशान भी कर रहा था। ये उम्र ही ऐसी है, हसीन चेहरों पे दिल आ जाता है। नैया की बात इतनी गहरी नहीं थी जितनी गहरी निगाह महाजबीन पर मरकूज की थी। दिल तो हमारा भी हमारे पास नहीं रहा। कल तक तो धोखेबाज, फरेबी और मक्कार था, अब नहीं रहा। बस एक मुलाकात में ढेर हो गई। ढेर नहीं हुए, जल गए, खाक हो गए। मजाक मत करो। नैया ने बड़ी महारत से टांके भरने शुरू किए। मजाक नहीं नैया, तुम जानती हो हमारे अंदर नखरा है, गरूर है। हम तो अपना सर भी किसी के आगे नहीं झुकाते, मगर देखो तुम्हारे आगे हाथ जोड़ते हैं। कोई सबील करो, हम इसे सुनना चाहते हैं। माँ जबी की हमवार खनखनाती आवाज भर रही। हम इसे देखना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं। नैया के समाते भी यकीन हो गई और आंखें जैसे बेनूर। उसे सिवाय अंधेरे के कुछ नजर ना आया। कुछ कहने की कोशिश की, लब फड़फड़ा कर रह गया, आवाज ही ना निकली। और उस लम्हे बारीक सोई की नोक खच से उंगली की पोर में खुप गई, बिल्कुल वैसे ही जैसे महजबी के अल्फाज उसके दिल को छेद रहे थे। उंगली की पोर पे खून का कतरा चमक रहा था। दिल के रस्ते लहू को उसने देखा नहीं, मगर शिद्दत से महसूस किया। जिंदगी में पहली बार दिल का यह हाल हो रहा था कि लहू रिस रहा था। उम्र में पहली बार दिल को जख्म मिला था, और बचपन से लेकर आज तक आज पहली बार इसे महजबी इतनी बुरी लगी थी, बहुत ज्यादा। अलग सुबह से हवेली में हलचल मची थी। वैसे तो रोज ही होती थी, मगर आज का हंगामा यह था कि दुल्हन को मायूं बिठाया जा रहा था। दुल्हन को जाफरानी गरारा कुर्ता और दुपट्टा पहनाया गया। हाथों की चूड़ियां जेवर उतार दिया गया। ना इनकी बाछें खिली हुई थी, क्योंकि कवारपन का उतरा हुआ जेवर लेने का हक उसी का था। दुल्हन की उतारी सोने की बालियां, नथ ना इनको दे दी गई। दूल्हा वाले दुल्हन का जोड़ा लेकर मायूं बिठाने आए थे। समधनों को फूलों की छड़ियों से आहिस्ता आहिस्ता मारा गया। दूध का शरबत पिलाया गया, जिस पर पिस्ते की हवाइयां कतरी हुई थी। समधनों के मुंह रेशमी रुमाल से पोंछे गए। कोई शोख बीवी जरा जोर से पहुंच देती और सबका जोरदार कहकहा लगता। ये समधनों से मजाक था। फूलों की छड़ी जरा जोर से मार दी, इस पर भी सब खिलखिला उठी। एक तरफ डोमनियों का ताइफा बैठा था जो मजाकिया गीत गा रही थी। कितना हसीन जोड़ा है। निया की निगाहें शादी के भारी कारचोबी जोड़े पर जमी हुई थी। गुले अनार के रंग की पिशवाज, सफ़ेद कारचोबी दुपट्टा, गले का सतलड़ा और गुलोबंद, हाथों के भारी कड़े, पैरों की सोने की पाजेब, इसके अलावा बेशुमार जोड़े, मिठाई, तेल, इतर, मेहंदी, मेवे, कोई शय मन भर से कम नहीं थी। नसीब है, यहाँ बाप नवाब, वहाँ ससुर और शौहर नवाब। नेहा ने एक ठंडी आह भरी। गरीब गुरबा तो वो भी नहीं थे, मगर नवाबी अब नाम की ही रह गई थी। वो शान व शौकत और दबदबे की बुनियाद खिज़ां की जद में थी, फिर भी मरा हाथ थी 1.25 लाख का। बुआ तो यही कहती थी कि दोनों लड़कियों को तसल्ली भी दे देती थी। सच कहती हैं बुआ, रूप के रोए भाग की खाए। नेहा ने दुल्हन के आम से नक्श की तरफ ध्यान किया, खुद पर तरस खाया। नायाब, उमर खान, सब तुम्हें खूबसूरत कहते हैं। कोई ऐसा पैगाम कहीं से नहीं आया जो तुम्हारे शाया निशान हो। वो अपनी अधेड़ बुन में लगी थी। ख्याल की रो महजबी की जानी मुड़ गई, और उस अजनबी की तरफ जो इसे बिल्कुल भी अजनबी नहीं लग रहा था। महजबी में ऐसा क्या है जो हम में नहीं? नेहा ने खुद से सवाल किया, और अपने सवाल का जवाब ऐसा न मिला जो उसे मुतमईन और पुरसकून कर देता। वो बेकल हो रही थी, बेचैन हो रही थी, मगर इस बेकली का मदावा उसके हाथ में न था। इस बेचैनी का तोड़ उसके पास ना था। अंदर की तपिश थी कि बढ़ती ही जा रही थी। सादत अली खान के ज़ाती खिदमतगार और जो अन्ना बुआ के नाम से पुकारी जाती थी, यहाँ पहुँच गए थे। अन्ना बुआ धेड़ी उम्री की सरहद पार करके बुढ़ापे में कदम रख रही थी, मगर अभी तक चाको चौबंद होशियार थीं, चिलत्तर थीं। बब्बांग दोहलों से अपनी खूबी बताकर तस्लीम करती थी। वो क्या पहुँची, सादत खान को गोया आंखें मिल गईं। वो जो बोलाए बोलाए फिर रहे थे, उनकी जैसी जान में जान आ गई। बुआ, आपकी मदद की ज़रूरत है। सादत अली खान अगले ही रोज़ आबले की तरह फूट कर बह निकले। जान हाजिर है मियाँ। बुब्बू के तबाक से चेहरे पर सजी बड़ी बड़ी आंखों में वाकई खलूस, मोहब्बत और वफादारी थी। सादत अली खान ने मुख्तसर लफ्ज़ों धीमे लहजे में हाल दिल बयान कर दिया। नाम भी बता दिया उन्हें और काम भी। अब सुकून की नींद सो जाएं। आपकी फ़िक्र मेरी हो गई, बस कल का दिन इंतज़ार करें। इंशाअल्लाह काम बने ही बने। बुब्बू के तजुर्बाकार चेहरे पर मुस्कुराहट थी और बड़ी इत्मीनान भरी थी।
احتیاط سے وہ کوئی گڑبڑ نہ ہو۔ گڑبڑ کیوں ہوگی میاں، یہ چونڈا کوئی دھوپ میں تھوڑا ہی سفید کیا ہے۔ سعادت علی خان آج کی رات کبھی سوئے کبھی جاگے، کبھی بند پلکوں تلے خواب بنتے رہے، کبھی کھلی آنکھوں سے سپنے دیکھتے رہے۔ اسی آنکھ مچولی میں سحر ہو گئی، مگر نہیں، یہ تو دنیا والوں کے لیے صبح ہوئی تھی، سورج نکلا اور اجالا ہوا تھا۔ سعادت علی خان کے لیے تو ابھی رات ہی تھی، انتظار کی شب، ہجر کی شب، وسوس و اندیشوں کی رات۔ ابھی ان کے لیے سحر باقی تھی، ان کی صبح تو ابھی ہونی تھی۔ وہ بہت شدت سے منتظر تھے اپنی شب فرقت کی، سحر کے لیے۔ انا بوبو کو یہاں ملازمہ یا خادمہ نہ تھیں، سعادت علی خان کی کھلائی برسوں پرانی نمک خوار خدمت کار، ان کا ایک مقام اور مرتبہ تھا۔ بہت اعلیٰ نہ صحیح، بالکل ادنا بھی نہ تھیں، پھر سعادت علی خان کی وجہ سے انہیں خصوصی توجہ دی گئی۔ خواتین میں گھل مل کر باتیں کرنے میں وہ خوب مگن ہوئی، مگر اپنے مقصد سے غافل نہیں تھیں۔ چند گھنٹوں میں انہیں معلوم ہو گیا کہ مہاجبین کون ہے، خاندان، گھرانہ، علاقہ کیا ہے، کہاں سے آئی ہے، کس کے ساتھ ہے۔ ساری معلومات کو انہوں نے اپنے دل کے گوشے میں اچھی طرح دبا لیا۔ پھر ایک بار پھر مہاجبین کو غور سے دیکھا۔ ماشاء اللہ، واقعی چاند کا ٹکڑا ہے، اور جو ساتھ میں بہن ہے وہ بھی خوب ہے، کم نہیں کسی بھی طرح۔ مہاجبین کے ساتھ ساتھ نیا کو بھی دیکھ رہی تھی۔ بوبو پان نوش فرمائیے۔ پان کی گلوریوں سے بھری چاندی کی تھالی ان کی آگے آئی۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، پان تو گھٹی میں ملا ہے۔ بوبو نے بانچھیں پھیلائی اور ہاتھ بڑھا کر تھالی سے گلوری اٹھا لی۔ پان چباتے ان کا ذہن تیزی سے کوئی تدبیر سوچ رہا تھا، اور ہیلوں بہانوں کی کمی تھوڑی تھی۔ ذہن کی زمین بڑی زرخیز تھی، وسیع اور اس حال میں جھمگٹا لگا ہوا تھا۔ ایک طرف لڑکیاں بالیاں ڈھولک پہ گیت گا رہی تھیں، بیویاں کھانے کے بعد گلوریاں کلوں میں دبائی تھیں، جنہیں ان کی انا کھلائیاں خادمہ یا ملازم چھوکرے سنبھالنے مصروف تھے۔ جو بچوں کا ایک چھوٹا موٹا ہجوم تھا۔ ایک کونے میں بوبو اور بوبو سر جھوڑے بیٹھی تھی، اور بوا قسمت کے ہیر پھیر ہیں، سب لڑائی ہمارے دروازے پر ہی ہاتھی جھولتے تھے، میں بہت کم سن تھی، سنا ہے کہ مارے لاٹ کے زمین پر پاؤں نہ رکھنے دیا، گودوں میں رہتی تھی، مگر وہ کہمیں نہ راجا کی بیٹی، تقدیر کی بیٹی، بس نصیب کی گردشیں سعادت میاں کی حویلی میں لے آئیں۔ مگر بوا، میں نے کہا یوں بھیک کا ٹھیکرا ہاتھوں میں لیے بخشش کی روٹی نہیں کھاؤں گی، پہلے کام دیجئے پھر دام دیجئے۔ اے لو بوا، انہوں نے اپنے پوتے کو میری گود میں ڈال دیا، لو بیوی اسے سنبھالو، نام کھلائی کا ہوگا، مقام ماں کا ہوگا۔ بوبو نے بولتے بولتے سانس لی، تب سے کلیجے کا ٹکڑا بن گیا یہ بچہ، ماشاءاللہ علی گڑھ سے پڑھے ہیں، تینوں بھائی ہیرا ہیں، ہیرا۔ مگر سعادت میاں تو کوہ نور ہیرا ہیں، جس کے نصیب کے ساتھ جڑ گئے وہ سدا جگمگائے ہی جگمگائے۔ اللہ سلامت رکھے بچوں کو میاں، بابا کے کلیجے اور آنکھیں ٹھنڈی رکھے۔ بوا نے دل سوزی سے دعائیں دی اور اپنی بھیگی آنکھیں صاف کرنے لگی۔ جوان بیٹا اور بیٹی آگے پیچھے چلے گئے تھے، پیچھے ایک ایک بیٹی چھوڑ گئے، جنہیں بوا نے کلیجے سے لگا کر پالا۔ ایک پوتی، دوسری نواسی، ان کی 2 آنکھیں تھیں۔ آج بھی اولادوں کی جواں مرگی یاد کر کے آنکھیں بھیگ جاتی تھی۔ بوبو نے بڑی جلدی بہن آپا گانٹ لیا ان سے، دوپٹہ بدل بہن بھی بنا لیا۔ جب بوا کی بہن بن گئی تو مہاجبی اور نیا کے خود بخود نانی دادی بن گئیں۔ آدھے شہر کو بوا اپنی بہن بنا چکی ہیں، ایک یہ رہ گئی تھی، آج سے یہ بھی رشتہ دار ہو گئیں۔ نیا نے ایک درزیدہ نگاہ بوبو پر ڈالی۔ مہاجبین جانے کن خیالات میں الجھی ہوئی تھی۔ مہاجبین، تم نے سنا میں نے کیا کہا؟ نیا نے ذرا بلند آواز میں سے مخاطب کر کے جھنجھوڑا۔ ہاں ہاں سن لیا، بہرے نہیں ہیں ہم۔ بہری تو خیر نہیں ہو، مگر اس گل سے بے بہرا ضرور ہو، کہاں کھوئے ہوئے ہیں سرکار؟ یہی فکر ہمیں بھی ہے کہ ہم کہاں کھو گئے۔ اب ایسے کوئی شہزادہ گلفام بھی نہیں کہ جس کے لیے کوئی بے خبر ہو جائے اور کھو جائے۔ اس نے عجیب سی نخوت سے کہا، اس کے لیے کسی کا شہزادہ گلفام ہونا تو ضروری نہیں۔ مہاجبین کے لہجے میں کوئی بات تھی۔ نیا چونک پڑی، پھر کیا ضروری ہے؟ پتہ نہیں، کچھ سوچ کر مسکرا دی۔ اپنی دراز موٹی سی چوٹی اس نے پیچھے ڈالی، نیا کو دیکھا اور بولی، وہ کیا بات ہوئی ہے جب شمع خود بھی پروانے کے سنگ جلنا چاہتی ہے؟ تم پاگل ہوئی ہو مہاجبین؟ نیا کی آنکھوں میں خوف کی پرچھائی لہرائی۔ اس نے ارد گرد دیکھا جیسے کوئی ان دونوں کی باتیں سن رہا ہو، مگر ان کی جانب کسی کی توجہ تھی نہ دھیان۔ انسان خود پاگل نہیں ہوتا، کوئی بات ہوتی ہے کسی میں جو دوسرے کو دیوانہ بنا دیتی ہے۔ اس نے ایسا کیا کہہ دیا، کیا یقین دلایا جو تم؟ اس کی آنکھوں میں بے یقینی تھی، اس کے بغیر کچھ کہے ہمیں یقین آ گیا۔ الفاظ ضروری نہیں ہوتے نیا، ہم نے خود دیکھا، وہ سراپا یقین تھا، وہ مجسم اختیار تھا اور اعتبار تھا۔ مہاجبین ایک جذب کے عالم میں بول رہی تھی اور نیا کا دل ڈوب رہا تھا۔ تمہیں کیا ہو گیا مہاجبین؟ مہاجبین کچھ نہ بولی، بس مسکرا دی۔
इस मुस्कुराहट में मोहब्बत की ऐसी बरसात पोशीदा थी जो निया पर बर्फ बनकर गिरी और इसे भस्म करने लगी। बनफशी कुर्ता पजामा, अबरक लगा हीरा कन्नी का दुपट्टा जो सर पर सलीके से ओढ़ा गया था, कानों में छोटी छोटी झुमकियां, आंखों में काजल की हल्की सी लकीर, उसकी आंखों में सच के बड़ी नाजा थी। बेटिया, बोबो ने बड़े प्यार से उसे मुखातिब किया। जी बोबो, माजबी ठहर गई। घी गवार कहाँ लगा है? हकीम जी ने नुस्खे में बताया। खादमा से कहा था, गुच्चा दे गई कि अभी आती हूँ, जाने कब आएगी? कब लाएगी? मैंने कहा मैं खुद ही तोड़ लाऊं। चलिए मैं ले चलती हूँ। माजबी मुस्कुराई, मोती से दांत चमक उठे, तमाम चेहरा एक मुस्कुराहट से जगमगा उठा। माशाल्लाह, अल्लाह नजरे बद से बचाए। बोबो ने दिल ही दिल में कहा और उसके हमरा चलती रही। आम के बाग के साथ ही बहुत बड़ा किता ज़मीन था जिस पर बेहिसाब घी गवार लगा था। यहाँ लोगों की आमदोरफ्त ना होने के बराबर थी। माँ जब ही जंगली फूलों से भरे झाड़ के करीब खड़ी उन पर बैठी तितली को पकड़ने की कोशिश करने लगी। हम कोशिश करें। माँ जबी को बहुत करीब से आवाज़ आई। उसके ऊपर के सांस ऊपर, नीचे की नीचे रह गई। इसने बदिक्कत गर्दन मोड़ी। बोबो नहीं नजर आई, अलबत्ता सादत अली खान इस झाड़ के पास खड़े थे जहाँ बेला महक रही थी। बोबो को हमने ही भेजा था, वो करीबी मौजूद है निगरानी के लिए। बहुत खूब, जाल बिछाने में भी माहिर हैं आप। पल के पल महजबी की खुद एतमादी वापस लौट आई। लहजा तीखा था, अल्फाज बहुत टेढ़े। सादत खान मुस्कुरा दिए। जाल नहीं, तदबीर है। वैसी तदबीर जैसी इंसान सांस लेने के लिए करता है, जिंदा रहने के लिए करता है। अच्छा, तो इस तदबीर की जहमत कैसे और क्यों की? जिंदा रहने के लिए। सादत खान ने बलजस्ता जवाब दिया। और जो किसी को इल्म हो गया तो आपकी ज़िंदगी तो बाकी रहेगी, अलबत्ता हमारी जाती रहेगी। माजबी ने फूलों से मंडलाती एक और तितली को देखा। ये तितलियां भी मोहब्बत का इस्तारा होती हैं। हर रंग हसीन, हर अदा दिलकश, हर उड़ान खुशनुमा। अब तो जान में जान आई है और आप जान जाने की बातें करने लगी। सादत खान मुस्तरब होकर एक कदम आगे बढ़े। आप तो शायराना लफाजी, मुबालगा आराई पर उतर आए। माजबी ने बनफशी सुनहरी आंचल सर पे दुरुस्त किया। अगर दिल की आवाज़ लफाजी मुबालगा आराई है तो ताज भी तो मोहब्बत की मुबालगा आराई ही है। सादत खान की आंखों में शौक का, मोहब्बत का, इंतज़ार का एक जहान आबाद था। माजबी के दिल में तमन्ना जागी, इस जहां में वो भी आबाद हो जाए। और इन तमन्नाओं का क्या है, आरज़ू का। ज़रा सी देर में परवान चढ़कर सर सब्ज हो जाता है। हम जाते हैं। माजबी घबरा सी गई। बाहर की खामोशी और अंदर के शोर से कुछ पल तो जिंदा रहने दीजिए। हुस्न के हजूर इश्क ने इल्तिजा की। अब तक हमारी ढूंढियाँ पड़ चुकी होगी। निया और बुआ दोनों कुओं में बांस डलवा देंगी। अभी तो हमने कुछ कहा भी नहीं। सादत खान की निगाहें उसकी नज़रों से उलझी। माजबी ने रुख मोड़ लिया। हमने सुन लिया, वो जो आपने कहा और वो भी जो आपने नहीं कहा। वो जा रही थी और उसके कदम ज़मीन पर नहीं बल्कि धनक पर थे। तुम कहाँ थी? कब से तुम्हारी तलाश में पैर पहिया और सर गाड़ी किए हुए थे हम। निया इसे देखते ही बरस पड़ी। हम वहाँ थे जहाँ से हमको भी कुछ हमारी खबर नहीं आती। महजबी बोल रही थी, गुनगुना रही थी। निया को महसूस हुआ कि गूंगी हो गई है। महजबी की शक्ल पे वो दास्तान लिखी थी, वो जिसकी शरीके राज थी। तुम कहाँ से आ रही हो महजबी? निया यहाँ हो, हम तुम्हें बताएं। महजबी ने उसका हाथ पकड़ा और अपने साथ मेहराब में ले गई। हमें लग रहा है जैसे आज हम पहली बार इस दुनिया को देख रहे हैं। पहली बार हमारा दिल धड़का और पहली बार फूल और तितलियां इतने रंगीन, इतने हसीन से लगे हैं। तुम पागल हो गई हो। ठंडी हवा का झोंका गुदगुदाता गुजरा था और ये गुदगुदाहट निया के बर्छी बनकर लगी थी। हाँ, हम पागल हो गए। महजबी ने बेहद आराम से, आसानी से तस्लीम कर लिया। निया को इस वक्त शिद्दत से एहसास हो ये वो महजबी नहीं जो थी। ये अमीरजादे ऐसी अय्याशी करते हैं, सुनती नहीं हो इनके आवारगी के किस्से। कौन जाने कौन है, कहाँ से आया। तुम ऐसी बेवकूफ़ तो कभी ना थी। निया ने लताड़ा। कैसी सहेली हो, दिल दुखाने की बातें कर रही हो। महजबी की काजल लगी आंखें खफा हो गईं। दोनों को छू कर गुजरती हवा भी नाराज सी लगी। एक नहीं थी हमदर्दी तो निया को नहीं थी, जो बड़ी सफाकी से सादत अली खान के खिलाफ जहर उगल रही थी। बस करो निया, इस बेचारे ने तुम्हारा क्या ले लिया जो यूं बोले ही चली जा रही हो। महजबी का दिल दुख रहा था। वो ज़रा हट कर खामोश खड़ी हो गई, जो इस बात की अलामत थी कि वो निया से नाराज़ है। मेरा सब कुछ ले लिया सादत अली खान ने, सब कुछ। निया की आंखें लहू रंग होने लगीं और अंदर ही अंदर दिल से लहू रिस रहा था। बुआ के बूढ़े मगर बावकार चेहरे पर शराफत, संजीदगी में लिपटी झुर्रियाँ थीं। बोबो से उनसियत और यगानगत होते देर नहीं लगी।
دونوں سر جوڑے اپنے اپنے دکھ سکھ ایک دوسرے سے کہہ رہی تھی، میں تو کہوں بہن کل کھرا جگ سے برا، اب ایسی بھی کیا زبان، جب منہ کھولے انگارے ہی اگلے، وہ کیا کہے بنیا گڑ نہ دے گڑ کسی بات کہہ دے۔ بوبو کو کسی کی باتوں سے رنج ہوا تھا، بوا کے آگے دل کا بوجھ ہلکا کر رہی تھی، ذات تو زبان سے ہی پہچانی جاتی ہے۔ میراث نے ڈھولک پر راگ گا رہی تھی، آپ کی دونوں بچیاں ماشاءاللہ چاند کا ٹکڑا ہیں، پیغام تو خوب آتے ہوں گے، آتے ہی رہے ہیں، ہر کوئی ڈھنگ کا تو ہو، کہیں دل ٹھکے تو ہاں کروں، مگر کوئی ایسا ملا ہی نہیں۔ مہجبین کے حوصلے بلند ہو گئے تھے، فطری طور پر نڈر دلیر تو پہلے بھی تھی، الفت کے جذبے نے اور بھی مہمیز کر دیا۔ بارات کا دن آن پہنچا، بڑی دھوم دھام شان و شوکت کے ساتھ بارات آئی تھی۔ دولہا شیروانی میں ملبوس تھا جس پر سونے اور چاندی کے تاروں سے کام ہوا تھا، جس ہاتھی پر سوار تھا وہ ہاتھی بھی سجا ہوا بنا ٹھنا تھا۔ چمیلی کا جھاڑ بہت بڑا اور گھنا تھا، اس کے ساتھ ساتھ وہاں رات کی رانی، بیلا، موگرا، گلاب، پورا قطعہ زمین مہکتا رہتا تھا۔ سعادت علی خان نے آنکھ بھر کے اسے دیکھنے کی کوشش کی، ان کی آنکھیں چندھیا گئیں۔ حسن کا آفتاب یوں بھی گہنوں باتوں محتاج نہیں تھا، مگر سج دھج کا تو اس کی ضیا اور چکا چوند ہو گئی تھی۔ ہم بس کھڑے کھڑے آئے ہیں، فوراً واپس جانا ہے، سب جگہ لوگوں کی آمد و رفت ہے، کسی نے دیکھ لیا تو؟ مہاجبین نے آنچل سر پر درست کرتے ہوئے جلدی جلدی کہا تھا، کھڑے کھڑے آپ کو دیکھنے کے لیے تو یہ 2 آنکھیں اور یہ عمر بھی ناکافی ہے۔ مہاجبین کی لمبی پلکیں جھک گئیں، شنگرفی ہونٹ مسکرائے، آنکھوں میں قندیلیں سی جل اٹھی۔ ہم نے تصور کرنے کی کوشش کی تھی کہ آپ اس روپ میں کیسی لگیں گی، پھر ہم ہار گئے۔ وہ مسکرائے، اب ہم جائیں؟ مہاجبین ادھر ادھر دیکھا، بوبو ذرا دور موجود تھی، مگر پھر بھی اگر میں نہ کہوں تو پھر آپ خود ہی بھگتیں گے۔ حسن والے اتنے کٹھور کیوں ہوتے ہیں اور دل والے اتنے نادان کیوں ہوتے ہیں؟ اگر نادان نہ ہو تو اپنا دل حسن کی نظر کیسے کریں؟ سعادت علی خان کے لبوں پر شرارتی مسکراہٹ چمکی۔ نذرانہ دل نادانی ہے، کل تک تو دنیا کا سب سے حسین طاقتور جذبہ تھا۔ مہاجبین کا لہجہ ذرا تیکھا ہوا، پھر وہ مسکرا دیا۔ اب ہم چلتے ہیں۔ وہ جانے کے لیے مڑی، وہ 2 قدم چلی، ٹھہر گئی۔ ہمیں آج علم ہوا کہ ہمارا نام کتنا خوبصورت ہے۔ لمحے بھر کو اس نے گردن موڑ کر سعادت علی خان کو دیکھا اور آگے بڑھ گئی۔ مہاجبین یہ پہ اتنا روپ آپ کا تھا یا ہماری نگاہوں کا؟ سعادت خان نے بزبان خاموشی سے مخاطب کیا۔ مہاجبین کے جانے کے بعد وہ وہیں ٹہلتے رہے، ان پھولوں کی خوشبو کو اپنے اندر اتارتے رہے جو اس کے قرب اور لمس سے مہکی ہوئی تھی۔ وہ حسب معمول نیا کی ہمراہ تھی۔ نیا نے اپنی چوڑیاں درست کرتے ایک نگاہ مہاجبین پر ڈالی جس کے روپ کی چاندنی اپنے جوبن پر تھی۔ بلا کی حسین لگ رہی ہو، نظر اتروا لینا، کسی کی نظروں کا کمال ہے۔ مہاجبین مسکرائی، کیا مطلب، تم آج بھی ملنے گئی تھی؟ نیا کی جیسے سانسیں رک گئیں۔ مہاجبین کچھ نہ بولی، چہرے پر شفق کے رنگ بکھر گئے۔ اس کا دل چاہا اپنا سارا ہار سنگار نوچ اتار کر پھینک دے، دل ڈوبنے لگا تھا۔ مہاجبین اس کی بہن تھی، سکھی سہیلی تھی، بچپن سے اب تک دونوں یکجان 2 قالب تھیں، مگر حسد کا جذبہ اسے اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا، رقابت کی آگ بھسم کر رہی تھی۔ اس کے تصور میں سعادت علی خان کا چہرہ آیا، وہ آنکھیں، وہ آواز، وہ التجا، وہ الفاظ، سب نے مل کر نیا پر زہر پھونک دیا۔ وہ ہمارے لیے کیوں نہیں؟ وہ الفت، وہ شدت، وہ نگاہیں جن میں امید بھی تھی اور تڑپ بھی، وہ بندھے ہوئے ہاتھ جس میں اس کی زندگی تقدیر بن گئی تھی، وہ ہمارے لیے کیوں نہیں؟ نیا کچھ تو کہو۔ مہاجبین کی پرشوق نگاہیں اس کی جانب اٹھ، اتنا تو سمجھ چکے ہیں تمہیں، اب اور کیا کہیں؟ یہ ہٹ جائی پنچھی ہیں، اڑ جائیں گے تو واپس نہ آئیں گے۔ تمہیں آئندہ کے رنج سے بچانا چاہتے ہیں، مگر تم کو سمجھنے پر تیار رہی ہو۔ نیا نے جلدی جلدی بول کر جی کی بھڑاس نکال لی تھی کہ تم تیار ہی نہیں ہو میری بات سننے کے لیے، تمہیں اعتبار کیوں نہیں ہے؟ مہاجبین کی آنکھوں کی جوت مدھم ہوئی، اور ہم تمہیں یقین کیوں ہے؟ نیا نے الٹا سوال کیا۔ ہمارا دل کہتا ہے دھوکے باز نہیں ہے۔ تمہارا دل غلط بھی تو ہو سکتا ہے، بڑے وثوق سے اسے جھٹلایا۔ ہمارا دل غلط ہو سکتا ہے، ہمارا یقین غلط نہیں ہے۔ محبت سے بڑھ کر سحر کوئی نہیں، انسان کو فریب میں مبتلا کر دیتا ہے۔ مہاجبین یہ شخص تمہارے دل کو ویران اور زندگی کو برباد کر دے گا۔ نیا، مہاجبین کا چہرہ پھیکا پڑ گیا۔ ہمارا کام تھا سمجھانا، سو تمہیں سمجھا دیا، آگے تمہاری مرضی۔ نیا رخ موڑ کر جا رہی تھی۔ مہاجبین نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ کیا واقعی وہ دھوکے باز ہے؟ اسے مضطرب دیکھ کر گزرتی ہوا کے جھونکے سے چپکے سے اس کے کان میں کچھ کہا تھا۔ مہاجبین مجسم سماعت بن گئی۔ پروا کے جھونکے نے کہا تھا، دنیا کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور اپنے دل سے پرکھتے ہیں۔ دونوں کو روانہ ہونا تھا، اپنے اپنے شہر، اپنے اپنے گھر، پرندے واپسی کے سفر کو تیار تھے۔
قدم تھے کہ اٹھنے کا نام نہیں لے رہے تھے. مہاجبین کی آنکھیں کاجل کی شوخ لکیر سے خالی تھیں. سعادت خان کا چہرہ تبسم کی کرنوں سے محروم تھا. ہم تمہیں خط لکھیں گے، جواب دو گی؟ خط آئے گا ہمارے لیے اور آپ؟ مہاجبین کے ادھورے سوال میں شدتوں چاہتوں کا سمندر چھپا تھا. ہم بھی آئیں گے، ضرور آئیں گے، آپ کو لے جانے کے لیے. آنکھوں کی مزمل جھیل میں مسکراہٹ کا کمل کھلا، چھپ دکھلا کر چھپ گیا. وقت اپنے معمول کے مطابق چپکے سرک رہا تھا. مہاجبین نے اپنے گلابی ہتھیلیوں سے لمحوں کو گرتے دیکھا. دل ایک اتھاہ سمندر بن گیا تھا جس کی گہرائی میں بہت کچھ تھا، کسی کو چاہنے، خود کو چاہے جانے کی خواہش. سرمئی شام دھیرے دھیرے رخصت ہونے کو تھی. آسمان سے گرتی پھوار میں تیزی آنے لگی، اگرچہ جس گھنے درخت کے نیچے وہ موجود تھے. اس کی مہربان موٹی اور گھنی شاخیں برستی پھوار کو اپنے اوپر ہی روک رہی تھی. سعادت خان نے چھتری کھول کر اس پر سایہ فگن کر دی. یہ آپ ساتھ لے کر آئے تھے؟ مہاجبین چونک پڑی. موسم کے ارادے خطرناک تھے، احتیاطاً ساتھ لے لی تھی آپ کے لیے. ہمیں بارش اچھی لگتی ہے، مہاجبین نے بتایا، اور ہمیں برسات سے محبت ہے. بڑا خوش بخت موسم ہے. مہاجبین کے نازک لبوں کو چھو کر مسکراہٹ اٹھلائی. خوش بخت تو ہم ہیں، اور یہ سمے جس میں آپ ہمارے ساتھ ہیں بس چند پل کی خوشی ہے. مہاجبین کی مسکراہٹ کملا گیا. آسمان پر بادل مزید گہرے اور گھنے ہو گئے تھے. مہاجبین نے چھتری ان کی جانب بڑھائی. یہ لیجئے، آپ لے جائیے ورنہ بھیگ جائیں گی. بارش میں بھیگنا اچھا لگتا ہے، میں ویسے بھی، فقط آنکھیں کیوں بھیگیں؟ مہاجبین کی بھیگتی ہوئی آواز اور گلابی ہوتی آنکھیں سعادت علی خان دیکھتے رہ گئے. وہ چلی گئی. اس کی آنکھیں، آواز، وجود سب پانی ہو رہا تھا، اور سعادت خان کا اپنا آپ بھی نمک بن کر اس پانی میں گھل گیا تھا. دیوار کے کنارے کنارے گہرے ہرے رنگ کی کائی جم رہی تھی. بوا خادمہ کے لتے لے رہی تھی، جو خدا جانے ان کی ڈانٹ سن رہی تھی یا ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال رہی تھی. مہاجبین برآمدے کی سیڑھیوں پر بیٹھی گھر میں ہوتا شور شرابہ ہنگامہ دیکھ رہی تھی. لکھنؤ سے ماموں صاحب آ رہے تھے اسے لینے کے لیے. کچھ ماہ پہلے اس نے خط پر خط بھیج کر ماموں صاحب اور بڑے بھائی ان کا نعت کا بند کیا ہوا تھا کہ اسے آگے پڑھنا ہے. ماموں صاحب تو خود استاد تھے، خاندان میں تو کیا قوم کے ہر بچے کو پڑھانے کا عزم لیے ہوئے تھے. اپنی عزیز از جان بھانجی کی خواہش ٹالنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا. انہوں نے بوا کو منانے کے لیے پہلے خطوط بھیجے اور اب خود آ رہے تھے، اور بوا کو منانا کوئی مشکل نہیں تھا. لاڈلے بھتیجے تھے ان کے. بات، رائے اور مشورہ کبھی رد نہیں کیے جاتے تھے. نیا پھول اکٹھے کر کے گلدان میں سجا رہی تھی. بوا باورچی خانے میں تھی. کبابوں کا مسالہ چیک کیا جن کی اماں کو ہدایت دی. قورمے میں گوشت کی گلاوٹ دیکھی. یخنی پلاؤ کی خوشبو فضا میں پھیلی تھی. ماموں صاحب کو مظفر بہت پسند تھا. ان کے لیے خصوصی طور پر زعفران ڈال کر میٹھا بوا نے خود بنایا تھا. شاگرد پیشے سے گھر کے اندرونی حصے تک آج خوب چہل پہل اور شور شرابہ تھا. رونق جب ہوئی جب ماموں صاحب اسٹیشن سے گھر آ گئے. ان کے ہمراہ بڑے بھائین اور ممانی جان بھی تھی اور شاہدہ بھی. ماموں صاحب پوری تیاری سے آئے ہیں، تمہیں ساتھ لے کر ہی جائیں گے. نیا نے مہاجبین کو ٹہوکا دیا جس کے چہرے پر خاموشی، سنجیدگی تھی. مہمانوں کی آمد پر برف پگھل کر پانی ہو گئی. شاہدہ انہی کی ہم عمر تھی. اس سے مہاجبین کی بہت گاڑھی چھنتی تھی. دسترخوان لگا ہوا تھا. ماموں جان نے بالائی ڈال کر مظفر کھانا شروع کیا اور تعریف میں رد اللسان ہو گئے. واہ پھوپھی اماں، کمال کر دیا، کیا لاجواب شے بنائیے. دل چاہتا ہے یا تو اپنا بوریا بستر لے کر یہیں پڑ جاؤں یا آپ کو اپنے ساتھ گھر لے جاؤں. وہ تو جھوم جھوم گئے. پھوپھی اماں مسکرا دی. مسکہ بازی تو پرانی عادت ہے تمہاری. ماموں صاحب نے باتوں اور تعریفوں کے پل باندھنے کے بعد مہاجبین کا تذکرہ چھیڑ دیا. ہم کیا کہیں میاں، جو تمہاری مرضی ہو کرو، مگر ہماری تو عقل سے باہر ہے. اس عمر کی لڑکیاں گودوں میں بچے کھلا رہی ہیں، تم انہیں کالج میں بھرتی کرواؤ گے؟ اب وہ دور نہیں رہا پھوپھی جان. لوگ لڑکیوں کو پڑھا رہے ہیں، شادی بھی کریں گے. کیوں نہیں کریں گے؟ وہ بھی اہم فریضہ ہے. 2 ہفتے کا قیام تھا. مہاجبین کو ان کے ساتھ جانے کی تیاری کرنی تھی. اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے. اب سے چند ماہ پہلے وہ ماموں صاحب کے گھر جانے، وہاں کالج میں پڑھنے کے لیے مری جا رہی تھی. مگر آج اپنی اس خواہش کے پورے ہونے پر اسے ویسی خوشی محسوس نہیں ہو رہی تھی جو اس نے سوچی تھی اور تصور کی تھی. خواہشیں یوں کیسے بدل جاتی ہیں؟ وہ حیران تھی. محبت درمیان میں آ جائے تو معاملات اسی طرح گڑبڑا جاتے ہیں. نیا، مہاجبین نے مدد طلب آواز سے اسے مخاطب کیا. ہاں، اس پر غنودگی چھا رہی تھی. آنکھیں تو کھولو، ہم کچھ کہہ رہے ہیں. کہو. ہم آنکھوں سے نہیں، کانوں سے سنتے ہیں. ہم کہہ رہے تھے اگر ہم لکھنؤ چلے گئے، ہمارے پیچھے ہمارا خط آیا. کون سا خط؟ نیا کی غنودگی ایک دم ختم ہو گئی. اس نے پٹ سے آنکھیں کھول دیں. مہاجبین نے خاموش نظروں سے اسے دیکھا. کون سا خط مہاجبین؟ وہ اٹھ بیٹھی. انہوں نے وعدہ کیا تھا. مہاجبین کی آواز دھیمی تھی.
اور 2 ماہ ہو گئے ہمیں آئے ہوئے، ابھی تک تو وعدہ وفا نہیں ہوا۔ نیا کا لہجہ طنزیہ تھا۔ کیا خبر کوئی مجبوری ہو، کیا پتہ کوئی مجبوری نہ ہو، فقط ایک کھیل ہو، دل لگی ہو۔ ایسے مت کہو، ماں جبھی تڑپ اٹھی، کیوں نہ کہیں۔ تم اپنی نادانی اور سادگی میں ڈوبتی جا رہی ہو، اتنی گہرائی میں نہ جاؤ کہ ہم کیا تمہیں کوئی بھی نکال نہ سکے۔ اگر خط آ گیا تو؟ ماں جبھی نے مزید بحث سے گریز کیا۔ نیا کی باتوں سے اسے تکلیف ہو رہی تھی۔ اگر خط آ گیا تو تمہارے پاس لکھنؤ بھیج دیں گے۔ خوش، اب سو جاؤ، ہمیں بھی سونے دو۔ اور رضائی کو منہ تک کھینچ لیا۔ اس کی نیند اڑ گئی تھی۔ ایک خدشہ بلکہ ڈر اور خوف کوندے کی طرح لپکا اور اس کے وجود کو لپیٹ میں لے لیا۔ اگر خط آ گیا تو؟ اللہ کرے اس کا خط نہ آئے، نہ ہی کبھی وہ خود آئے۔ یہ بد دعا نیا نے اس کے حسد نے کی تھی۔ 2 ہفتے یوں پر لگا کر گزر گئے، پتہ ہی نہ چلا۔ ماں جب بھی اپنا اسباب باندھے ماموں صاحب کے ہمراہ لکھنؤ روانگی کے لیے تیار تھی۔ اس دن اور اس وقت کے لیے اس نے بہت دعائیں کی تھی، اور آج جب وہ آرزو پوری ہونے جا رہی تھی تو خوشی کا دور دور تک کہیں نام و نشان نہ تھا۔ اس کا دل ڈوبا جا رہا تھا۔ کئی بار تو جی میں کہ لکھنؤ جانے سے صاف انکار کر دے، مگر کر نہ سکی۔ تمہیں کیا ہوا؟ منہ پہ 12 کیوں بج رہے ہیں؟ شاہدہ کے لیے اس کی اداسی خاموشی حیران کن تھی، وگرنہ آج سے پہلے تو ہمیشہ ہنستی کھلکھلاتی پائی جاتی تھی۔ یوں ہی جی بھاری سا ہو رہا ہے۔ روانگی کا وقت قریب تھا۔ نیا ماجبی نے ایک بے بسی بھری نظر اس پر طرف کی۔ تم بے فکر ہو، جیسے کہ خیر خبر آئی سب سے پہلے تمہیں اطلاع دیں گے۔ نیا نے دھیرے سے اس کا ہاتھ دبایا۔ ماجبی کا دل کچھ مطمئن ہوا۔ نیا پر تو خود سے بھی زیادہ بھروسہ تھا۔ سہیلی، بہن، رازدار، خیر خواہ، کتنے سارے ریشمی ڈور سے بندھے رشتے تھے اس کے ساتھ۔ اور دلوں کے حال کون جانتا ہے؟ اگر جانتے تو ہر انسان کا دوسرے انسان سے بھروسہ ہی اٹھ جاتا۔ یہ بے خبری ہے جو انسان کو بھروسے اور اعتبار کے قابل بناتی ہے۔ ریل گاڑی نے کوک دی اور دھیرے دھیرے چلنے لگی۔ ماجبی کے گھبرائے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ گاڑی نے رفتار پکڑ لی اور تیزی سے آگے بڑھنے لگی۔ ماجبی کا دل ریل سے آگے آگے اڑا جا رہا تھا۔ گھٹن محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے کھڑکی سے باہر منہ نکال کر گہری سی سانس لی۔ وہ کون سی ہوا ہے جس میں تم سانس لے رہے ہو؟ کون سی زمین ہے جس پر تمہارے قدموں کے نشان ہیں؟ ریل گاڑی جیسی شہر کی حدود سے باہر نکلی، اندرون شہر بوا کے بڑے سے گھر کے پھاٹک پر ڈاکیے نے دستک دی تھی۔ خط زیادہ طویل نہیں تھا، مختصر ہی تھا، اور پھر نیا نے اسے اتنی بار پڑھا کہ وہ ازبر ہو گیا۔ بغیر کسی القاب کے لکھا تھا: آداب، میری آمد کے تیسرے روز والد صاحب خال کے حقیقی سے جا ملے۔ والدہ صاحبہ سخت علیل ہیں، انہی پریشانیوں اور غم و فکرات میں روز و شب گزرے۔ مجھے احساس ہے میرے خط کا انتظار ہوگا، اور خدا جانے کیا کیا نہ سوچا ہوگا۔ اس وقت اتنے لکھے کوئی غنیمت جانیے۔ کچھ باتیں دل کی اگلے خط میں چند سطور تھیں، نظر دوڑاتی ختم ہو گئیں، مگر دل میں دبی حسد کی چنگاری ختم نہیں ہوئی تھی۔ گاہے بگاہے آنے والے مختصر خطوط اس چنگاری کو ہر بار بھڑکا دیتے تھے۔ کاغذ پہ لکھے چند فکرے، کچھ الفاظ کئی بار پڑھتی اور ایک اندیکھی آنچ تمام وجود کو گھیرے میں لے لیتی۔ اداسی کے ورقوں میں لپٹا ہوا انتظار، کسی کے دید کا منظر ہے۔ نیا ایک دوسرا کاغذ اٹھا لیتی۔ ایک ایسا منظر تھا جو کسی دل کی تمام تر شدتوں سے لبریز ہو کر چھلک رہا ہوتا۔ ساون کی بوندوں کے ساتھ گرتی ہوئی جدائی اور خاموشی زمین آسمان کے درمیان ٹھہری ہوئی ہے، اور میرے اور تمہارے بیچ رکی ہے۔ یا تو مسکرا دو کہ یہ گھل جائیں، یا رو لوں کہ یہ بہہ جائیں۔ کیا میں اس قابل نہیں کہ ایسی الفت اور شدت میرے لیے بھی کہیں ہوتی؟ نیا آئینے کے سامنے کھڑی اپنا جائزہ لیتی اور خود سے سوال کرتی۔ آئینہ بتاتا کہ وہ موہنی ہے، دلکش ہے، مگر آئینہ یہ نہیں سمجھا سکتا تھا کہ محبت بھی رزق کی طرح اپنے نصیب سے ملتی ہے، اور اپنے وقت پر ملتی ہے، اور وہ وقت آ ہی گیا۔ زین العابدین بوا کے سسرالی رشتہ داروں کی اولاد تھے، وجاہت و ثروت دونوں سے مالا مال۔ کتنے ہی گھرانوں کی نگاہیں ان پر تھی، اور ان کی نظریں آ کے نایاب عرف نیا پر ٹھہر گئیں۔ بوا تمہاری خوشی کے نہال تھیں، قدم زمین پر نہیں لگ رہے تھے۔ زین العابدین کے گھر والوں نے ہتھیلی پر سرسوں جما لی۔ چٹ منگنی پٹ بیاہ والا معاملہ تھا۔ نیا حیران پریشان تھی۔ دوسرے شہروں میں موجود رشتہ داروں کو تار بھیجے جا رہے تھے کہ شادی میں شرکت کے لیے آ جائیں۔ نیا کو کچھ اور نہ سوچا۔ پہلی اور آخری بات سعادت خان کو ایک رکے پر 2 سطریں لکھ کر بھیج دیں: ہمارا بیاہ ہو رہا ہے، آئندہ خط نہ لکھیے گا۔ سورج کی کرنیں کب سے دریا کی لہروں پر آنکھ مچولی کھیل رہی تھی، اس میں چاندی گھل رہی تھی۔ پھر شام کی سہانی فضا، ٹھنڈی ہوا نے لہروں کی اٹکھیلیاں، مستیاں تیز کر دی تھی۔
یہ مقدر ہے، یہ بھی مقدر ہوتا ہے۔ اندھیرا، تاریکی، سیاہی۔ مہاجبین نے دریا کے سینے پر ڈولتی کشتیوں پر نگاہ کی، جہاں ملاحوں نے لالٹین جلا کر لٹکا دی تھی، لہروں پر چلتی، کہیں کہیں رقصاں روشنی۔ امید کی علامت تو تھی، مگر کوئی امید محض خوش فہمی بھی ہوتی ہے، اور کوئی نرمی بے وقوفی۔ مہاجبین کو نیا کے الفاظ یاد آئے اور اس کی آنکھوں میں نمی پھیلنے لگی۔ اگر وہ سچا ہوتا تو خط ضرور بھیجتا۔ ایک جھوٹے انسان کے لیے اپنے آنسو برباد نہ کرنا۔ نیا کے لکھے خط کے لفظوں کی سیاہی پھیلتی جا رہی تھی۔ مہاجبین کی آنکھوں میں دریا کا پانی سمٹ کر جمع ہو گیا۔ وہ بری طرح رو رہی تھی، اپنی ناقدری پر، محبت کی ناقدری پر۔ گھر میں خوب چہل پہل اور رونق تھی۔ مہاجبین شاہدہ سمیت ماموں صاحب کا کنبہ وہاں پہنچا تو رونق دوبالا ہو گئی۔ اتنی جلدی ہو رہی تھی تمہیں رخصتی کی؟ خوب ہتھیلی پر سرسوں جمائی، ہمارے امتحان سر پر تھے اور بلا لیا۔ شاہدہ نے نیا کو گلے لگاتے شکوہ کیا۔ مہاجبین کی آنکھوں میں دھواں سا بھر گیا تھا، اندر ہی اندر سینہ پھنک رہا تھا۔ اپنا درد اندر ہی دبائے، اس نے لبوں پر تبسم سجایا کہ نیا کی خوشی کا موقع تھا۔ وہ نیا جو بہنوں کی طرح عزیز تھی، اس کی شادی پر مہاجبین نے ویسی تیاری کی جیسے اسے کرنی چاہیے تھی۔ رات میں شاہدہ اور مہاجبین نیا کو گھیر کر بیٹھ گئیں۔ تو کون ہے یہ موصوف؟ زین العابدین محترم۔ شاہدہ جان بوجھ کر شوخی دکھا رہی تھی۔ اللہ بہتر جانتا ہے۔ نیا نے ایسی بے نیازی دکھانے کی کوشش کی جس میں ذرا شوخی، ذرا شرم نمایاں، مگر وہ بیزاری اور دکھ نہ دکھائی دے جو اس کے اندر تھے۔ زین العابدین متمول تھے، وجیح تھے، سب نیا کی قسمت پر رش کر رہے تھے۔ ٹھیک ہے، مگر کیا ان میں وہ محبت، شدت تھی جو سعادت خان کی آنکھوں میں مہاجبین کے لیے تھی؟ کیا زین العابدین نیا کے لیے اسے اور اس کی الفت کو پانے کے لیے کسی کے آگے ہاتھ جوڑ سکتے تھے؟ نیا کو چاہت کا وہ ساگر چاہیے تھا جو سعادت خان کی آنکھوں میں امٹتے دیکھا تھا۔ سچ ہے، لوگ دیوانے ہو جاتے ہیں۔ نیا بھی دیوانی ہو گئی تھی مہاجبین کی بھیگی پلکیں دیکھ کر۔ ایک پل کو اسے ترس آتا، وہ سوچتی کہ سنبھال کر رکھے گئے وہ خطوط جو مہاجبین کی امانت تھے اسی کے حوالے کر دے، مگر اگلے ہی پل وہ کٹھور، خود غرض ہو جاتی۔ وہ سعادت علی خان جو اس کے اپنے اندر رچ بس گیا تھا، اسے مہاجبین کے ساتھ خوش باش دیکھ کر، مہاجبین سے محبت کرتا دیکھ کر، کیا وہ خود خوش رہ سکے گی؟ نیا اس مہاجبین کو دیکھتی جو کبھی پرندوں کی طرح چہچہاتی پھرتی تھی، ہواؤں کی طرح گنگناتی تھی، آج خاموشی اور سنجیدگی کی ردا میں خود کو لپیٹے ہوئے تھی۔ ایسی قابل رحم ہو گئی تھی مہاجبین، تب نیا دل ہی دل میں سے معافی مانگ لیتی۔ ہمیں معاف کر دینا مہاجبین، ہم مجبور ہیں اس دل کے ہاتھوں جو اکثر انسان کو مجبور کر دیا کرتا ہے۔ نیا دل ہی دل میں معافی مانگ کر اپنی کسک خلش کو دبانے کی کوشش کرتی۔ ضمیر بس اتنا ہی جاگتا، پھر اس پر خود ترسی طاری ہو جاتی، خود پہ رحم آ جاتا۔ بیچاری نیا جس پر نظر کرم نہ ہوئی، جسے وہ آنکھیں نصیب نہ ہوئی جو اسے چاہت سے دیکھتی، وہ دل مقدر نہ بنا جو اسے خود میں بسا لیتا۔ لڑکیاں زین العابدین کے نام سے اسے چھیڑ رہی تھیں اور وہ یوں مسکرا دیتی جیسے مسکراہٹ زبردستی اسے مسلط کی گئی ہو۔ نیا خوش نہیں تھی، مہاجبین کی خوشی چھین کر بھی اسے مسرت نہیں ملی تھی۔ بڑی شان و شوکت کے ساتھ بارات آئی اور بہت دھوم دھام سے نایاب عرف نیا بیاہ کر ودا ہو گئی۔ ماموں صاحب لکھنؤ واپس جاتے بوا کو بھی اپنے ساتھ لے گئے۔ پہلے بھی اکثر بوا رہنے جاتی تھیں۔ یہاں کے لیے آپ کیا کریں گی؟ کچھ وقت کے لیے لکھنؤ آ جائیں، سب کے دل لگا رہے گا، پھر نیا کا سسرال بھی وہاں سے قریب ہے، آنے جانے کی سہولت ہو جائے گی۔ موتیا کی خوشبو سے نیا خود بھی مہک رہی تھی اور کمرہ بھی، اس کا نصیب بھی۔ وہ خود حیران تھی، سوچا ہی نہیں تھا کہ اتنا خوش بخت آسمان سر پر سایہ فگن ہوگا۔ زین العابدین اتنے نرم خو، اتنے مہربان، اتنے والا و شیدا تھے کہ اس پر نیا کو کبھی کبھی سب کچھ خواب سا لگتا، جیسے آنکھ کھلی اور سپنا غائب، مگر یہ بند آنکھوں کا نہیں، بیداری کا، کھلی آنکھوں کا سنہرا خواب تھا۔ زین العابدین نے چند ہفتوں میں نیا پہ کوئی جادو سا کر دیا، اور اتنے اچھے تھے، بے تحاشا چاہے جانے کے لائق۔ وہ جس چاہت، جس شدت کی تمنائی تھی، وہ جو سعادت خان کی آنکھوں میں مہاجبین کے لیے دیکھی تھی، اس سے کہیں زیادہ زین العابدین کے دل میں، آنکھوں میں تھی، ان کی باتوں میں، انداز میں، رویے میں تھی۔ محبت کی برسات نے نیا کو پور پور بھگو ڈالا تھا۔ ابتدا میں نیا حیران تھی، بے یقین تھی، اور اب جب یقین آنا شروع ہوا تو اپنی خوش بختی پر نازاں ہو گئی۔ ایسی محبت نصیب والوں کو ہی ملتی ہے۔ زندگی اور تقدیر دونوں اس پر مہربان تھے۔ یوں لگتا تھا جیسے موسم بہار ہمیشہ کے لیے اس کے من آنگن میں ٹھہر گیا ہے۔ نیا نے گہری سانس لے کر موتیا کی خوشبو اپنے اندر اتاری۔ زین العابدین کو یہ پھول کبھی پسند تھا، اور اس کی خوشبو بھی، نیا اس کے دل پسند خوشبو میں مہکنے لگی تھی۔
اپنے عالی شان چھپر کھٹ سے اتر کر وہ آئینے کے سامنے کھڑی ہوئی تو خود کو پہچاننا مشکل ہو رہا تھا۔ اس کا بیش قیمت لباس، قیمتی گہنے اسے سجا رہے تھے، مگر اس کے چہرے اور تمام وجود پر الوہی چمک تھی۔ وہ محبت کی تھی، آسودگی اور طمانینت کی تھی، خوابوں کے پورا ہو جانے کی مسرت تھی، اپنی سوچ، گمان، یقین سے کہیں زیادہ مل جانے کی اطراحٹ تھی۔ اس نے آئینے میں خود کو دیکھا اور مسکرائی، زین العابدین کو مخاطب کیا، ہمیں آپ سے محبت ہو گئی ہے۔ نیا نے دل ہی دل میں کہا تھا اور پورے دل سے کہا تھا۔ دن کا اولین پہر تھا، دھوپ میں شدت اور تیزی تھی، اس سے کہیں زیادہ شدت حالات کی تھی جو سعادت خان کے قابو سے باہر ہو رہے تھے۔ ابا جان کی وفات، والد کی علالت، بھائیوں کے ساتھ جائیداد کے تنازعات جو بھائیوں نے کھڑے کیے تھے۔ وہ خود تو صلح جو رمن پسند قسم کے شخص تھے، معاملات اور حالات سلجھاتے سلجھاتے اپنی محبت کی ریشمی ڈور الجھا بیٹھے تھے۔ مہاجبین کو لکھتے اور پے در پہ کئی خطوط کے بعد کسی ایک کا بھی جواب موصول نہیں ہوا۔ ایک روز جب خط آیا تو خط کیا تھا؟ سناونی تھی دل کے اور ارمانوں کی روپیلے خوابوں کی، موت کی خبر، ایک چھوٹے سے پرزے پر مختصر سا فقرہ، ہماری شادی ہو رہی ہے، آئندہ خط نہ لکھیے گا۔ سعادت علی خان کو کسی نے پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیا تھا۔ بار بار پڑھتے، دھندلائی نگاہوں اور اٹکتی سانسوں کے ساتھ بار بار پڑھتے۔ انہیں یقین نہ آتا تھا یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ مہاجبین نے کسی خط کا جواب نہیں دیا۔ کیوں؟ یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ آنکھیں جھوٹی تھی، وہ چہرہ فریبی تھا، وہ باتیں، وہ اقرار سب مذاق تھا۔ وہ سوچ سوچ کر پاگل ہو رہے تھے، نیم جان ہو رہے تھے، مگر ریشم کے ڈور فقط الجھی نہ تھی، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی تھی۔ اب انہیں کیسے جوڑا جائے؟ مہاجبی کی عزت کی پاسداری اور رازداری بھی مقدم تھے، کسی سے کچھ نہ کہہ سکتے تھے۔ مغلائی بوبو اپنے بھانجے کے پاس لکھنؤ گئی ہوئی تھی، وہ ہوتی تو سعادت خان کو بھی سنبھال لیتی، شاید معاملات کو بھی، مگر اب صورتحال یہ تھی کہ وہ اکیلے تھے، اگرچہ آس پاس مہربان نامہربان ایک دنیا جمع تھی، مگر ان میں ایسا کوئی نہیں تھا جسے رازدار بنا سکتے، جس سے حال دل یا حالت ذات بیان کر سکتے۔ بہت زیادہ سوچ بچار میں وقت ضائع کرنے کے بجائے خود ہی نکل پڑے۔ جس پتے پر خطوط بھیجے تھے وہاں وہ خود جا رہے تھے۔ ٹرین کی رفتار اس سے اتنی سست اور اتنی کم کبھی نہ لگی تھی، ایک کے بعد ایک اسٹیشن آ رہے تھے، بھانت بھانت کی بولیاں سنتے سفر کٹ رہا تھا۔ راستے میں بار بار پتہ پوچھنے کی ضرورت ہی نہ پڑی، کوچوان نے سیدھا وہیں لا کر اتارا اور کوچوان کو کرایہ دے کر رخصت کرنے کے بعد وہ پرانی طرز کی بنے کشادہ مکان کے پھاٹک کی سمت بڑھے تو یک ہی قدم من بھر کے ہو گئے۔ کسی سے اپنا کیا تعارف کرائیں گے، کیا کہیں گے؟ اسی شش و پنج ادھیڑ بن میں تھے کہ پھاٹک کھول کر ایک بڑی بھی باہر آئیں۔ سعادت خان کو وہاں کھڑا دیکھ کر ٹھٹک گئیں، یہ جن کے چہرے مہر شخصیت سے آن بان ظاہر تھی۔ کون ہو میاں؟ انہوں نے اپنی بوڑھی کمزور آنکھوں پر زور ڈال کر انہیں دیکھا۔ جی میں سعادت علی خان، اپنا نام بتا کر خاموش ہو گئے۔ بوا کے عزیز ہو، وہ تو لکھنؤ چلی گئیں۔ لکھنؤ؟ سعادت خان نے چمبے سے دوہرایا۔ بیٹیا کے بیاہ کے بعد بھانجے کے ساتھ چلی گئیں، چند ماہ میں واپسی ہو گیا۔ آ جاؤ، اندر آ جاؤ، میں نے اصل میں پہچانا نہیں، بڑھاپا ہے نا، آنکھیں کمزور، دماغ بھی بس ایسا ہی ہو گیا، کھایا پیا بھی بھول جاتی ہوں۔ بیٹیا کے بیاہ کے بعد سعادت علی خان بڑی بی کے پہلے فکرے پر ہی سنگی مجسمہ بن گئے۔ ہم چلتے ہیں، انہیں قدموں پہ واپس لوٹ گئے۔ بڑی بی نے حیرانی سے انہیں جاتے ہوئے دیکھا۔ اے لو، بوا بیگم نہیں تھی تو کیا ہوا، ہم تو تھے، مہمان نوازی نہیں کر سکتے تھے کیا؟ سر جھٹک کر اندر چلی گئیں۔ گہرے جامنی سنہری امتزاج سے بنے کامدار جوڑے میں نیا کی چمپئی رنگت خوب چمک رہی تھی، اور اسی نو کے اولین شب و روز کے چاؤ چونچلے ناز انداز پھول بن کر مہک رہے تھے۔ نایاب نے پلکوں کی جھالر اٹھا کر اپنے ماہتاب کو دیکھا جس نے زندگی کو روشنیوں سے بھر دیا تھا۔ زین العابدین کے انداز میں وارفتگی تھی، شرماتی لجاتی نایاب کا حسن اپنے جوبن پر تھا۔ میں کہ جانا ضروری ہے کیا؟ ہم کیسے رہیں گے آپ کے بغیر؟ جی تو ہمارا بھی نہیں، مگر جانا تو پڑے گا، رسم ہے، سبھی لڑکیاں میکے رہنے جاتی ہیں۔ ختم کریں اس رسم کو، ہم منع کر رہے ہیں۔ اماں جان کو آپ کہیں نہیں جا رہی، وہ جھنجھلائے۔ اللہ، دیوانے ہو گئے کیا؟ یہی سوچیں گے کہ میاں زین العابدین عشق میں سودائی بن گئے، مزے سے بولے تھے۔ عشق ہے یا بس یوں ہی باتیں ہیں؟ اللہ اکبر، آپ کو یقین نہیں ہم پر؟ زین العابدین تو بس تڑپ ہی اٹھے۔ خط لکھ کر بتا دیجیے گا۔ بے اختیاری نیا کی زبان پھسلی۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، ہم روز ایک خط لکھیں گے آپ کو۔ زین العابدین کی آنکھیں چمک اٹھیں، آسمان پر ڈوبتے سورج کی سرخی چھانے لگی۔ اندر سے بوا کی بلند آواز باہر صحن تک آ رہی تھی۔ بیٹیا کو اندر بلا لاؤ، چھمن کی ماں، دیکھو ذرا دونوں وقت مل رہے ہیں۔
माँ जब भी अंदर आ जाओ, कहीं ऐसा ना कोई गुजरता हुआ जी नाशिक हो जाए तुम पर। शाहिदा ने बरामदे में खड़े होकर शरारत से उसे मुखातिब किया। इस इश्क से बड़ा जिन क्या होगा जो किसी इंसान पे आ जाए तो अपनी सुध-बुध खो बैठता है, कहीं का नहीं रहता। माँ जबी ने सोचा था। फ़ज़ा में फूलों की खुशबुओं के साथ नदमा अक़साम के पकवानों की खुशबू भी रची हुई थी। तख्त पर बैठी बुआ ने पान की ग्लोरी बनाकर भांजे की जानी बढ़ाई। ढक्कन बंद करने से पहले छोटी हमीदा ने सौंफ और खोपरा निकाला और चबाने लगी। ये ठीक नहीं है फुप्पी जान, आए हुए कुछ वक्त हुआ नहीं और आपको जाने की फ़िक्र होने लगी। अरे मेरे चांद, अब ज़रा घर बार भी देखो, फ़िक्र होने लगी है। वहाँ से ख़त पे ख़त आ रहे हैं कि कब आओगी। घर और घरदारी के 100 झमेले तुम तो जानो हो। 100 झमेले खुद ही जाकर देखना पड़ेगा। अब नैया और इसके नौशे में आज ससुराल आ रहे हैं, 100 तरह की तैयारियां करनी है। हमने तो कहा था आपसे यहीं बुला लें। हाँ हाँ क्यों नहीं, यहाँ भी आवेगी, जम आवेगी। अभी तो जाना ज़रूरी है मियाँ। स्टेशन पर मामूल की गहमा गहमी थी। मुसाफिर, ख्वांचा फरोश, अशिया बेचते ख्वांचा फरोश बाब उठाने लगे। रंग बरंग लोग, भांत भांत की आवाज़ें। बुआ ने गर्दन घुमा कर देखा। मुगलानी बोबो थी। जिंदगी इत्तफाकात हादसात का ही तो दूसरा नाम है। जब तक ट्रेन आई तो उन्होंने एक दूसरे से गिले शिकवे माजरतें की। बुआ की मंजिल दिल्ली थी। मुगलानी बोबो के ट्रेन देर में आई। इन्हें रामपुर जाना था। बुआ और मामू साहब के ट्रेन में बैठने तक मुगलानी बोबो बुआ को अंदिया दे चुकी थी कि रामपुर जाकर बड़ी बेगम साहिबा से बुआ बेगम महजबी के बारे में बात करेंगी। माशाल्लाह ख़ानदान की क्या बात है, हड्डी और खून दोनों खुरे हैं। बेटिया के क्या कहने, अल्लाह नजरे बद से बचाए। चांद का टुकड़ा है गोया, इनकार की तो कोई सूरत हो ही नहीं सकती। हमारे सादत मियाँ भी किसी से कम नहीं, ए लाखों में एक हैं। इंशाल्लाह चांद सूरज की जोड़ी होगी, देखना। बोबो के लहजे में यकीन का समंदर ठाठे मार रहा था। इंशाल्लाह, बोबो ने जेरे लब कहा। मामू साहब प्लेटफार्म पर टहल टहल कर ट्रेन का इंतजार कर रहे थे जो बस आने को ही थी। सर्द हवाओं की आमद शुरू हो गई थी, जिनके हमराही में उदासी, तन्हाई, खामोशी चुपके चुपके चली आई थी। शाहिदा मोमानी जान के साथ मिलकर सामान बांध रही थी। बुआ को गए 2 हफ्ते हो गए थे। अब इन सब की रवानगी थी। जो शाहिदा की सेहतयाबी का इंतजार कर रहे थे, बेचारी को मलेरिया हो गया था। इसकी हमदर्दी में महजबी भी ठहर गई। खुदा खुदा करके शफायाब हुई तो बड़े जोशो खरोश इंहिमाक के साथ जाने की तैयारी की। नायाब का भी खत आया था। बस 1-2 रोज में मैके पहुंचने वाली थी। हवा का सल झोंका खिड़की के रास्ते अंदर आया। माँ जब ही कपकपा उठी। अरे कोई अल्लाह का बंदा, इस खिड़की को तो बंद कर दे। मोमानी की आवाज़ पर रफ़ीकत ने लपक कर खिड़की बंद की। ख्याल और याद की खिड़कियां भी यूं ही बंद हो जाया करें तो कितना अच्छा हो। स्टेशन पर लोगों का हजूम था, ट्रेन में मुसाफिरों का रश। माजबी ने एक बेकरार नज़र चारों तरफ दौड़ाई। शायद इतने चेहरों में मानूस चेहरा कहीं नजर आ जाए। दिल खुश फहम हुआ। हर जाई चेहरा। अंदर से किसी ने चुटकी ली, एक टेस उठी। इसके चेहरे पर कर्व सा छा गया। सफ़र शुरू हो गया। ख्याल की पायल धीरे धीरे छन छन करती रही। अंदर का शोर बढ़ता ही जा रहा था। बाहर के शोर से बेनियाज हो गई। अपने अंदर की दुनिया में गुम हो गई। कई सवालात थे, शिकायत, शिकवे। खुद से उलझती महजबीन ने दिन की सफ़ेदी और सुरमई शाम में ढलते हुए देखा। सफ़र तमाम हो रहा था, मंजिल बस करीब ही थी। सादत खान इस उम्र रसीदा बरगद के नीचे किसी लुटे पिटे मुसाफिर की तरह बैठे थे। मुगलानी बोबो आज की गाड़ी से पहुंची थी। खुश हो जाइए मियाँ, स्टेशन पर महजबीन की बुआ मिली थी। इन्हें इंदिया दे दिया हमने, अब बड़ी बेगम साहिबा से बात करेंगे। सादत अली ने खामोशी हैरत से इनकी बात सुनी। खुश होना चाहिए था और बहुत खुश होना चाहिए था, मगर उलझनों की गिरहें कुछ और सख्त हो गईं। अगर ये सब यूं ही था तो फिर वो खत वो किसने लिखा, किसने भेजा और क्यों? बरगद की छांव में बैठे बैठे कितनी सवालात ने इन्हें पाबाई जंजीर किया था। कुछ उलझनें ऐसी होती हैं कि इन्हें अकेले हल नहीं कर सकते। कुछ सवालों के जवाबात अपने पास नहीं होते, इसके लिए दूसरे के दर पर जाना ही पड़ता है। सोचते रहे, बहुत सोचा, फिर बिलाखिर उन्होंने सफ़र का फैसला किया। उलझनों की गिरहें खोलने के लिए, सवालात के जवाबात के लिए एक और सफ़र ज़रूरी था। सर्द मौसम सुहाना लग रहा था। दिल की तरंग इससे सिवा थी। नैया ने फूलों से गुंधी मुअत्तर चोटी शाने पर आगे डाल ली और चूड़ियां पहनने लगी। सामने सिंगारदान धरा था, इसमें से काजल निकालकर आंखों में लगाया। जो पहली खुशियों से खुमार आलूद हो रही थी, आईने में अपना जायजा लेकर इसने एक बार फिर सिंगारदान खोला। इसमें से रुक्के निकाले। इसे आए हुए 1 हफ्ता हुआ था और 1 हफ्ते में जितने दिन होते हैं इतने खतूत ज़ैनुल आबदीन ने भेजे थे। कोई मुख्तसर, कोई तवील, हर सतर से बेताबी बेकरारी छलक रही थी।
یا وارفتگی اور شوق. نیا نے ایک ایک ورق نکال کے پڑھنا شروع کیا. ہر لفظ سے لطف اندوز ہو رہی تھی. اوفو، اتنی چاہت، کہیں ہم مغرور نہ ہو جائیں. اچانک اسے خیال آیا چند خطوط جو اس کے پاس محفوظ تھے، اب تک اس نے اسے تلف نہیں کیے تھے. نیا کی مسکراہٹ ذرا مان پڑ گئی. کیا حرج ہے، اس کی امانت اسے دے دی جائے اور معافی مانگ لی جائے. اندر سے ایک کمزور سی آواز ابھری. اگر اس نے معاف کرنے کے بجائے بدلہ لے لیا، قریبی لوگوں میں ڈھنڈورا پیٹ دیا، تو کیا زین العابدین سے اس سچ جھوٹ کچھ بھی کہہ دیا تو؟ نہیں، امکانات سوچ کر وہ سہم گئی. اس کے پاس بتانے کو کوئی وجہ نہیں تھی کہ اس نے یہ سب کیوں کیا، اور سچ بولنے کا حوصلہ تو تھا ہی نہیں. پھر کیا کیا جائے، وہ سوچنے لگی. بالآخر ایک ترکیب ذہن میں آ ہی گئی. سردی یہاں بھی خوب تھی. انگیٹھی کے سامنے بیٹھی شاہدہ ہاتھ تاپ رہی تھی. بوا لحاف اوڑے لیٹی تھی. باورچی خانے سے آتی خوشبوؤں کی لپٹیں باہر گھوم رہی تھی. نیا کتنی خوبصورت ہو گئی نا، کتنی حسین اور کتنی خوش بھی. میری تو نظریں نہیں ٹھہر رہی تھیں ان پر. شاہدہ نے مونگ پھلی کے دانے اٹھا کر منہ میں ڈالے. ماشاء اللہ، اللہ نظر بد سے بچائے، نیا کو ہمیشہ خوش آباد رکھے، آمین. ماں جبی کا ہر دعائیہ لفظ خلوص محبت سے گندھا ہوا تھا. سرد ہوا کے جھونکے ماحول کی یکبستہ کیے دے رہے تھے. ماں جبی کمرے سے باہر نکل آئی. عجب ایک بے چینی تھی، بے حد گھٹن جو رگوں پہ میں بس گئی تھی. وہ کھلی فضا میں باہر نکل آئی. یہاں بھی دل کا حال وہی تھا. گزرے لمحوں کی زنجیر نے یوں جکڑا ہوا تھا کہ سانس لینا بھی محال تھا. یوں ہی بے مقصد صحن کے چکر کاٹتی رہی. سرد ہوا کے جھونکے سے یخ کیے دے رہے تھے. اچانک اس کے قدم تھم گئے. آنکھوں میں خوشگوار حیرت ابھر آئی. سامنے کا دالان عبور کر کے زین العابدین آ رہے تھے. آداب دولہا بھائی. ماں جبی نے گرم شال سر پر درست کی. تسلیمات. وہ مسکرائے اور ٹھہر گئے. آپ اندر تشریف رکھیے، میں بوا کو آگاہ کرتی ہوں. ماں جبی نے بےحد شائستگی سے آداب میزبانی نبھائے. ایک التجا کریں آپ سے؟ جی حکم. ہم اچانک جا کر آپ کی بہن کو حیران کرنا چاہتے ہیں. اجازت ہے؟ بالکل اجازت ہے. نیا حیران کم خوش زیادہ ہوں گی. ماں جبی مسکرا دی. جیتی رہیے. بزرگانہ انداز میں دعا دے کر وہ سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئے. نیا نے صندوقچے سے سارے خطوط نکالے. چند لمحوں کے لیے اس کے ہاتھ کانپے اور شاید دل بھی. ماں جبی کی اداسی، خاموشی، چپکے سے اس کے سامنے آن کھڑے. نیا نے ان سے پہلو تہی کی اور نگاہیں پھیر لیں. ہمیں معاف کر دینا ماں جبی، سعادت علی خان تمہاری قسمت میں نہیں. دل ہی دل میں اس نے ایک بار پھر ماں جبی سے معافی مانگی. خطوط انگیٹھی میں ڈالنے کے ارادے سے مڑی. ایک دم اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں. آپ تو یوں گھبرا گئیں جیسے کوئی بھوت دیکھ لیا. بھائی ہم ہیں زین العابدین، آپ کے مجازی خدا. زین العابدین نے شگفتگی سے بولتے ہوئے پہلے نیا کا خوبصورت چہرہ اور تیاری دیکھی. پھر ان کی نگاہیں اس کے ہاتھوں پر ٹھہر گئیں. ہم سے اچھے تو ہمارے نامے ہیں جو آپ کے ہاتھوں میں ہیں. انہوں نے نیا کے ہاتھ تھامے جو بری طرح کانپے اور کاغذ چھوٹ کے نیچے گر گئے. لیجئے، یہ بھی آپ کے قدم بوسی پر اتر آئے. زین العابدین نے جھک کر وہ کاغذ اکٹھے کیے. اگلے ہی لمحے نے علم ہو گیا کہ یہ ان کے بھیجے نامے نہیں تھے. انہوں نے تیسری نظر ان صفحات اور لفظوں پر ڈالی اور اسے گہری نگاہ نیا پر ڈالی جس کا حسین چہرہ سفید پڑ گیا تھا. یہ کیا ہے؟ زین العابدین کی پیشانی شکن آلود ہو گئی تھی. آنکھوں میں غضب ناکی تھی اور لہجے میں سختی. نیا کے حواس جواب دے رہے تھے. آواز حلق سے نکلنے پر انکاری تھی. یہ امانت ہے کسی کی. نیا کی آواز بڑی مشکل سے نکلی تو بری طرح کانپ رہی تھی. کس کی؟ زین العابدین نے سیدھے اس کی آنکھوں میں جھانکا جہاں خوف کا بھنور چکرا رہا تھا. ماں جبی. تو آپ اتنا گھبرا کیوں رہی ہیں؟ ماں جبی کو بلا کر دے دیں. زین العابدین کا لہجہ عجیب سا ہو گیا. نیا اور گھبرا گئی. میں دے دوں گی، ابھی دیجیے. ہمارے سامنے جائیے، بلائیے انہیں. زین العابدین اڑ گئے. ان کا لہجہ قطعی تھا. نیا کو لگا بے ہوش ہو جائے گی. چکراتے سر، ڈولتے وجود کے ہمراہ سیڑھیوں تک آئی. نیچے جھانکا. خادمہ ادھر سے ادھر ہو رہی تھی. زرکا، ماں جبی کو بھیجے ہمارے پاس. اپنی کانپتی آواز پر وہ قابو نہ پا سکی. ماں جبی مسکراتی ہوئی اندر آئی تھی اور باقی دونوں نفوس کے چہرے دیکھ کر سراسیما ہو گئی. یہ آپ کے ہیں غالباً؟ زین العابدین نے وہ صفحات ماں جبی کی طرف بڑھائے. ہمارے؟ اس نے کچھ نہ سمجھنے کے انداز میں وہ صفحات لے لیے. ان پر نگاہیں دوڑانے لگی. نظروں کی پیاس وہی ہے، تن بدن کی ویرانی نہ گئی. اس نے دوسرا صفحہ دیکھا. رخصت ہوتے سمے تم نے مڑ کر دیکھا تھا وہ نظر آج بھی میرے ساتھ ساتھ ہم سفر ہے. ماں جبی پڑھ رہی تھی. دل بے طرح دھڑکنے لگا تھا. میں جو لفظوں سے کبھی خوف زدہ نہ ہوا تھا، تمہاری خاموشی نے ڈرا دیا مجھے. اس نے نگاہیں اٹھائی. نیا کو دیکھا. خاموش التجا اس کے تمام وجود پر سب تھی. یہ سعادت علی خان نے تمہارے لیے بھیجے تھے. نیا کی آواز اب بھی کانپ رہی تھی.
माँ जब ये सब कुछ न समझी मगर इसकी इल्तजा ज़रूर समझ गई, ये हमारी हैं। इसने ज़ैनुल आबदीन को मुखातिब किया। इसके चेहरे पर अजीब टूट फूट के आसार थे। बेतबारी की कुदाल ने किसी से इसे खोद डाला था। हमें ऐसा क्यों लग रहा है? क्या आप पहली बार इन्हें देख और पढ़ रही हैं? दरअसल माँ जबी भी घबरा गई। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या कहे। आप बताइए नायाब बेगम। ज़ैनुल आबदीन का लहजा मौसम से भी ज़्यादा सर्द सा था। हमें डर था कि वो धोखेबाज ना हो, इसीलिए महाजबी को नहीं बताया। नैया की आवाज़ भर आ गई। आंसू बेख्तियार इसका चेहरा भिगोने लगे, मगर ज़ैनुल आबदीन इन आंसुओं से बहुत लापरवाह बेनियाज नजर आ रहे थे। हो सकता है इसके सच्चे निकल आने का खौफ हो, वो महाजबी का नसीब बन जाए। ये डर भी तो हो सकता था। ज़ैनुल आबदीन ने नायाब बेगम की आंखें पढ़ ली थी और चेहरा भी। इसकी फरासत कमाल थी। नताइज इसने निकाल लिए थे। हसद और रकाबत ने खतूत महाजबी तक नहीं पहुंचने दिए। ऐसा नहीं हो सकता, हमारी नैया ऐसी नहीं, खुद से भी ज़्यादा एतबार है हमें अपनी बहन पर। महाजबी का लहजा सख्त, आवाज़ बुलंद हुई। ज़ैनुल आबदीन खामोश हो गए। इनके चेहरे की खशनत कुछ कम हुई, मगर एतबार का शीशा तड़क चुका था। महाजबी बाहर आ गई। इन सफ़ात को मताए जहाँ की तरह इसने अपनी मुट्ठी में थामा। इसका दिल भर भर आ रहा था। नीचे आने के बजाय वो शहनशी की तरफ चली गई, जहाँ झरोके में खड़े होकर वो और नैया हवा खाती, दुनिया जहान की बातें करती। ज़ैनुल आबदीन के सामने इसने अपनी सहेली को सुरखरू करने की कोशिश की थी, मगर सच तो ये था कि भरोसे का आईना जो दोनों के दरमियान था किरची किरची हो गया था। नैया, ये तुमने क्या किया? इसका दिल सदमे से चूर था। दूसरी तरफ एक नई जिंदगी मिल गई थी। हाथ में थामे वो कागज़ नहीं थे, इसका दिल था जो नए सिरे से धड़क रहा था। फिर भी मुतज़ाद कैफियत ने अपने घेरे में लिया था। दोस्ती का मान टूटने का मातम करे, ये उल्फत का भरम सलामत रहने का जश्न मनाए। आंसू बेख्तियार बह रहे थे, जो खुशी के भी थे और गम के भी। आप देखिएगा, एक रोज़ ये मुस्कुराहट आपके दर पर हमें खींच लाएगी। महाजबी को याद आया। बहते आंसुओं के दरमियान वो मुस्कुरा दी। इसकी निगाहें सामने नजर आते रास्ते पर थीं, जहाँ सर्द हवाओं ने सूखे पत्ते अपने दोष पर उठा रखे थे। खिज़ां आलूद दरख्तों पर बहार आती यकीनी है। एक मुसाफिर बहार की सारी खुशबुएं और रंग अपने हमरा लेकर आ रहा था। बहार का मौसम नहीं होता, वक्त होता है। फूलों के खिलने का वक्त आ गया था। ये नावल यहीं पर तमाम हुआ। अगले नावल तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह पाक हाफिज़।